अस्सलाम वालेकुम जी। तो माय डियर लिसनर्स, कैसे हैं आप सब? क्या हाल अहवाल है? दुआ है, उम्मीद है आप सब बखैर आफियत होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी बिल्कुल खैरियत से हूँ। तो जनाब, आप सब में से कौन कौन जो है वो नावल सुन रहा है, डेली एपिसोड सुन रहा है, और नावल कैसा लग रहा है? मुझे तो नावल जो है वो बहुत पसंद आ रहा है, अभी तक काफ़ी दिलचस्प है। एक कहानी के अंदर कई सारी कहानियाँ हैं, और सबसे बड़ी बात बहुत ही सादा सा है, सिंपल सा है। हमारी आम ज़िंदगी के जो मामलात होते हैं उनको ही डिस्कस किया गया है, और बहुत खूबसूरती से उन्हें बयान किया जा रहा है। हर किरदार के एहसासात, महसूसात, उनकी जज्बात, और जो आम ज़िंदगी होती है घरेलू, वो सारी जो है बहुत खूबसूरती से बताई जा रही है। और ये नावल मेरा ख़्याल है 90s के दौर का है, यानी कि 90s में जो लाइफ थी, घरेलू ज़िंदगी जो थी आम तौर पर, उसके मुताबिक है। तो मुझे अभी तक कहानी काफ़ी दिलचस्प लग रही है। आप सब बताइएगा कि आपको कैसी लग रही है। और बढ़ते हैं अब फ़िलहाल नावल की नेक्स्ट एपिसोड की जानिब। नावल जिसका नाम है न जाना शहर दिल से, राइटर हैं अंजुम अंसार, किस्त नंबर 8। सुहानी आज बढ़ चढ़कर खूबसूरत लग रही थी। उसने ब्लैक जीन्स पर सुर्ख ब्लाउज पहना हुआ था, बालों की खूबसूरत पोनी बनी हुई थी, उसका चेहरा पसीने से तर था। एक्सरसाइज में उसके पूरे 2 घंटे लगे थे। उसने रुमाल से अपना चेहरा थपथपाया और बैग से जूस का डब्बा निकालकर मुंह से लगाया और जिम से बाहर निकल आई। वह अपनी धुन में मस्त अपनी गाड़ी की जानिब जा रही थी कि अपना नाम सुनकर वो पीछे मुड़कर देखने लगी, और ये देखकर वाकई हैरान रह गई। सरमद अपनी गाड़ी के बोंड पर बैठा उसका इंतजार कर रहा था। तुम इस वक्त यहाँ? उसके लहजे में सरशारी थी। ऑफिस नहीं जाएंगे क्या आज? नहीं, सरमद उसे चाहत भरी नजरों से देखते हुए बोला। अरे आज ये सूरज कहाँ से निकल आया है? सुहानी जूस का सिप लेते हुए बोली। सरमद, तुम ऑफिस से छुट्टी तो किया नहीं करते? आज कोई खास बात या कोई खास वजह? वो गाड़ी के बोंड से उतरकर उसके पास आकर बोला, ऑफिस की मीटिंग्स के सिलसिले में आज शाम मुझे दुबई जाना होगा। तुम झूठ तो नहीं बोल रहे? वो उसके मद्दे मुकाबिल खड़े होकर उसकी आंखों में झांकते हुए पूछ रही थी। नहीं यार, इसमें झूठ बोलने की क्या बात है? फिर तुम वापस कब आओगे? चिराह जारी थी। अभी तो मैं गया भी नहीं। वो हंसा। और देखो, मैंने इंतज़ार भी करना शुरू कर दिया। हनी, 1 हफ्ता तो लग जाएगा, मगर मैं तो बोर हो जाऊंगी तुम्हारे बगैर। मेरा भी कौन सा वहाँ दिल लगेगा। वो हंसते हुए बोला। तो फिर क्यों जा रहे हो? रोजी रोटी का मामला है, जाना तो पड़ेगा ही। दफ्तर वालों को बता दो, मोहब्बत करने वाले अपने शहर से बाहर नहीं जाया करते। वो कहेगी कि ऑफिस से बाहर चले जाओ, हमें तो अपना काम चाहिए। बड़ा ख़राब है तुम्हारा ऑफिस। वो हंसी। आओ मेरी गाड़ी में बैठो। वो दरवाज़ा खोलते हुए बोला। तो फिर हमेशा की तरह मेरी गाड़ी आपका ड्राइवर ही घर पहुंचाएगा? हाँ, मजबूरी है, क्या करें। वो उसे मोहब्बत से देखते हुए उसके बराबर बैठ गई। सरमद दरमियानी रफ्तार से गाड़ी चला रहा था और धीमे लहजे में गुनगुना रहा था। सरमद, तुम्हारी आवाज़ बहुत अच्छी है। नहीं भाई, अच्छी कहाँ है, मैं तो बाथरूम सिंगर हूँ। सरमद, एक बात कहूँ? बहुत ख़ास बात है। जल्दी से बताओ। वो भी उसी के अंदाज में राजदारी से बोला। मैं तुम्हें बहुत मिस करूँगी। और मैं भी। मुझे रोज़ाना फ़ोन करोगे ना? वो उसके कंधे पर सर टिकाए पूछ रही थी। हाँ, वो उसकी कुर्बत से महसूर होते हुए बोला। तब वो उसी अंदाज में बोली, और वॉइस चैट भी रोज़ करोगे ना? जानू, वो उसको मज़ीद अपने करीब करते हुए हंसकर बोला। मैं ऑफिस की इमरजेंसी मीटिंग में जा रहा हूँ, वॉइस चैट का तो मुझे टाइम नहीं मिल पाएगा। सुहानी स्टीयरिंग पर अपना हाथ रखकर बुरा सा मुंह बनाते हुए बोली। फिर मैं क्या करूँगी? मेरा वक्त कैसे गुजरेगा? वक्त का काम तो गुजरना ही होता है, मिनटों में गुजर जाएगा और मैं इतने में आ भी जाऊंगा। सरमद उसके बाल बिगाड़ते हुए हंसकर शरीर से लहजे में बोला। हाँ, कह तो तुम ठीक रहे हो। सुहानी ने मुस्कुराकर उसके शाने पर अपना सर फिर से टिका दिया। क्या ख्याल है, आज लॉन्ग ड्राइव पर चलें? ओके। सुहानी ने अपनी आंखें बंद कर लीं। वो कॉलेज से जब भी घर आती तो सबको टीवी लाउंज में ही पाती थी। भाभी टीवी देख रही होती थी, मामा अपने चेहरे पर कभी खीरा या कभी आलू फ्रीजर में ठंडे करके उनके कतले काट कर लेटी हुई होती थी। पापा हमेशा किसी अखबार या किसी किताब के मुताले में गर्क नजर आते थे, मगर आज जब वो आई, लाउंज खाली भाई भाई कर रहा था। पापा के कमरे में गई तो वो भी बाहर निकल रहे थे। मम्मी कहाँ है? उनके कमरे में भी माँ को ना देखा तो उसने पूछा। तुम्हारी भाभी के साथ गई हैं आमिर को देखने, उन्होंने बताया। आमिर को क्यों देखने गई हैं? क्या इससे पहले उन्होंने आमिर को नहीं देखा? क्या तुम्हें वाकई कुछ नहीं मालूम? पापा उससे हैरत भरे लहजे में पूछ रहे थे। बाप के मुतफक्किर लहजे को महसूस करते हुए उसने परेशान होकर पूछा। क्या बात है पापा?
सुहानी, आमिर की तबीयत बहुत खराब है, वो कल शाम से अस्पताल में एडमिट है, पापा ने उसको रंज भरे लहजे में बताते हुए कहा। आमिर को क्या हो गया है? वो घबरा कर बोली। शायद फूड पॉइजन हो गया है, जिसकी वजह से उसका बीपी बेहद लो हो गया था। आपने तो मुझे डरा ही दिया, मैं समझी पता नहीं उसे क्या हो गया है। ठीक हो जाएगा वो, आप नाहा कितने परेशान हो गए हैं। नादिया बता रही थी कि उसकी हालत खासी कमज़ोर हो गई है, खुद से बैठ भी नहीं सकता वो। जवान जहान लड़का सहारा देने के बजाय खुद सहारे से बैठे तो क्या ये परेशानी की बात नहीं है? अरे पापा, आप भी किसकी बातों में आ गए? सुहानी ने हंसकर कहा। नादिया बहुत परेशान थी बेटा, जब वो जा रही थी तो उसकी आंखों में आंसू थे। ओफो पापा, आप ये बात क्यों भूल जाते हैं कि भाभी हमेशा बात को बढ़ा चढ़ाकर बयान करती हैं। याद है एक मरतबा वो सिर्फ सीढ़ियों से लुढ़क गई थी और सिकंदर भाई को उनके ऑफिस फ़ोन करके बताया था कि वो टेरेस से गिर पड़ी हैं। हाँ, ऐसा तो वाकई एक बार हुआ था। अब पापा उसकी बात का मज़ा लेकर मुस्कुरा रहे थे। मम्मी घर आएंगी तो भाभी की बात की असल हकीकत भी आपको मालूम हो जाएगी। जब मम्मी बताएंगी कि हल्का सा फीवर था या मामूली सा पेट का दर्द या बदहजमी थी। अस्पताल वाले तो रख भी नहीं रहे होंगे, भाभी की अम्मा ज़बरदस्ती वहाँ रखना चाह रही होंगी कि उनके ख़ानदान को बीमार बनने का बहुत शौक है। सुहानी, अब ऐसी भी बात नहीं है, तुम्हारा नादिया के साथ नंद भावज का रिश्ता है ना, इसलिए तुम इस नहज पर सोच रही हो। नादिया वाकई परेशान थी बेटा। पापा, आप तो हर एक के लिए सॉफ्ट कॉर्नर रखते हैं और हर एक की बात को सच समझते हैं, जबकि हर कोई सच्चा नहीं हुआ करता। वो झंझला कर बोली। तो क्या मैं गलत करता हूँ? अब वो उसी से पूछ रहे थे। मुझे नहीं मालूम। वो झंझलाई हुई सी बाहर निकल गई और पापा उसे रुखाई भरे अंदाज में जाता हुआ देखने लगे। सुहानी ऐसी तो नहीं थी, पता नहीं इसे क्या हो गया था। वो परेशान होकर उसी के बारे में सोचे चले जा रहे थे। छुट्टी के दिन शादाब हाउस में भी नाश्ता कदरे ताखीर से हुआ करता था। सुहानी रात को खासी ताखीर से सोई थी। देर तक सरमद से फ़ोन पर बात होती रही थी। 12 बजे जब उसकी आंख खुली तो उसने चाय अपने कमरे में ही मंगवा ली। शावर लेकर जब वो लाउंज में आई तो सिकंदर भाई और नादिया भाभी खुदा हाफिज कहकर निकल रहे थे। मम्मी एक प्लेट में किन्नू की फांके अलहदा करके रख रही थी। पापा जब कमरे में आए तो वो किन्नू की प्लेट उन्हें देते हुए बोली, आप चलेंगे मेरे साथ? नादिया और सिकंदर तो चले भी गए। पापा किन्नू खाते हुए प्लेट सुहानी की जानिब बढ़ाते हुए बोले, वो तो आधा भी नहीं रहा। मम्मी, कल का केक वाकई बहुत टेस्टी था, क्या घर पर बेक हुआ था? सुहानी ने माँ से पूछा। ये केक की बात नहीं हो रही सोनू। तो फिर क्या आधा भी नहीं रहा? वो माँ की तरफ देखते हुए इस्तफहामिया लहजे में बोली। आमिर बहुत कमज़ोर हो गया है, अभी तक अस्पताल में एडमिट है। वो तासुफ और दुख से उसे देखते हुए बोली। सुहानी बेटा, तुम उसे देखने भी नहीं गई? पापा उससे पूछ रहे थे। आप लोग उसे रोज़ाना देखने जा रहे हैं तो क्या मेरा जाना भी ज़रूरी है? वो झंझलाकर टहलते हुए बोली। हाँ बेटा, अब हमारी इस खानदान से रिश्तेदारी है, तुम्हारी भाभी का वो भाई है और किसी की तबीयत पूछने से सवाब मिला करता है, तुम्हें जाना चाहिए था। पापा का लहजा मोहब्बत भरा था। अच्छा, देख आऊँगी मैं भी उसे, वो बुरा सा मुंह बनाते हुए बोली। कब जाओगी तुम? कल तो मैं बहुत मसरूफ़ हूँ, ज़रा भी फुर्सत नहीं होगी मुझे। डांस की क्लास भी है और गाने की भी, उर्दू का टेस्ट भी है और शाम को टेलर को कपड़े भी देने हैं। सारा दिन हवा हो जाएगा। फिर यूं करो कि आज ही चली जाओ, पापा उसे प्यार भरे लहजे में समझाते हुए बोले। ठीक है पापा, मैं आज ही चली जाऊंगी, वो किसी अच्छी बच्ची की तरह सर हिलाते हुए बोली। और फिर वाकई वो थोड़ी देर बाद एक बड़ा सा बुके लिए आमिर के सिरहाने खड़ी थी और आमिर उसे खाली खाली नजरों से तक रहा था। तब वो मुस्कुराकर बोली, कैसे हो आमिर? ठीक हूँ, वो फीके से लहजे में बोला। सुहानी उसके करीब रखे हुए गुलदान में बुके लगाते हुए बोली, यह अस्पताल में डेरा क्यों जमा लिया तुमने? जल्दी से ठीक होकर घर जाओ, ये क्या काहिलों की तरह बिस्तर पर पड़े हो? अब तुम आ गई हो तो ठीक भी हो जाऊंगा, वो धीमी सी मुस्कुराहट अपने लबों पर लाते हुए बोला। मगर मैंने तो मेडिकल कॉलेज छोड़ दिया है, तुम्हारा इलाज नहीं कर सकती, वो शरारत भरे लहजे में बोली। तब वो तकिए के सहारे बिस्तर पर बैठते हुए बोला, सुहानी तुम तो मेरे लिए मसीहा का दर्जा रखती हो, अब मैं बगैर इलाज के ठीक हो जाऊंगा। सुहानी काउंटर पर जूस का डब्बा रखा देखकर उसे ग्लास में डालकर उसे देते हुए बोली, आमिर डायलॉग बोलने की बजाय ये जूस पियो और जान बनाओ। आमिर ने उसकी तरफ मोहब्बत से देखते हुए ग्लास मुंह से लगा लिया। जूस का ग्लास खाली करके उसे वापस दिया, जिसे वो काउंटर पर रखकर फिर उसके पास आ बैठी और बेतकल्लुफी से उसे देखते हुए कहने लगी, आमिर तुम वाकई बहुत कमज़ोर हो गए हो, तुमको इस हालत में देखकर मैं वाकई दुखी हो गई हूँ। सुहानी, क्या तुम चाहती हो कि मैं बिल्कुल ठीक हो जाऊँ? आमिर उसकी जानिब लगावट से देखते हुए बोला। हाँ, मैं ऐसा क्यों ना चाहूँगी, तुम मेरे दोस्त हो, मेरी प्यारी सी भाभी के भाई हो, वो शौक मगर मासूम लहजे में रवानी से कह रही थी। सुहानी मेरी एक बात मानोगी? आमिर मुसर्रत आमेज सरशारी से सुहानी का हाथ थामते हुए बोला। वाई नॉट, वो च्युइंगम चबाते हुए बेपरवाही से बोली। सुहानी तुम सरमद से मंगनी तोड़कर मेरे पास आ जाओ, मैं बिल्कुल ठीक हो जाऊंगा। वह सुहानी के दोनों हाथ अपने हाथों में लिए जज्ब भरे लहजे में कह रहा था और सुहानी
हैरानी से उसे देखे जा रही थी। अक्सर लोग फोन पर जब बातें करते हैं तो उनकी आवाज और हरकतों सकनात से सामने वाले को ये तक पता चल जाता है कि दूसरी जानिब क्या कहा जा रहा है, मगर नादिया का शुमार उन खवातीन में था कि उनके बराबर बैठने वाले को भी ये नहीं पता चलता था कि दूसरे के जवाब में ये क्या कह रही हैं। उनकी हूँ और हाँ भी ऐसी पुरस्रार सी होती थी कि अंदाज़ा नहीं होता था कि उनकी हूँ का मतलब हाँ है या नहीं, और आवाज़ का वॉल्यूम इतना हल्का कि कान लगाने के बावजूद कुछ सुनाई ना देता। मगर आज अपनी अम्मी का फ़ोन रिसीव करके ना सिर्फ उसके चेहरे पर सरशारी सी आ गई थी, बल्कि उसके लबों पर मुस्कुराहट भी चांदी की तरह रोशन हो गई थी। क्या तुम्हारी अम्मी का कोई प्राइज बॉन्ड निकल आया है? सिकंदर जो टीवी देख रहा था बीवी से मजाकन पूछने लगा। इससे भी बड़ी खुशी मिली है उनको, उसने मुस्कुराकर कहा। आमिर की तबीयत अब पहले से बहुत बेहतर है, आज तो उसे बुखार भी नहीं चढ़ा। अल्लाह का शुक्र कि उसका बुखार टूटा, वरना मैं तो वाकई डर सा गया था, सिकंदर ने कहा। अम्मी कह रही थी ये सब सुहानी की वजह से हुआ है। सुहानी की वजह से? मैं समझा नहीं। सिकंदर ने टीवी ऑफ करके हैरत से बीवी से पूछा। सुहानी आमिर की तरफ लौट आई है, वो उसे रोजाना अस्पताल देखने आती है और उसका इतना ख्याल रख रही है कि बस। नादिया ने सरशार से लहजे में सिकंदर को राजदारी से बताते हुए कहा। वेरी गुड, ये तो तुमने बहुत अच्छी खबर सुनाई, और इसका मतलब भी यही है कि वो सरमद से अपनी मंगनी खुद ही खत्म कर देगी। हाँ, अब तो मुझे भी ऐसा ही लग रहा है, नादिया खनकते हुए लहजे में कह रही थी। आमिर के पास अस्पताल में रात को उसका दोस्त गजनफर रहा करता था और दिन में उसकी अम्मी। वह सुबह सवेरे ही अस्पताल पहुंच जाया करती थी। इस वक्त भी वो उसे दवा देने के बाद सूरह फातिहा और सूरह रहमान का पानी पिला रही थी कि सुहानी हाथ में बास्केट लिए अंदर दाखिल हुई और बुलंद आवाज में उन दोनों को सलाम किया। आमिर की अम्मी उसे हैरत और मुसरत के साथ देखते हुए बोली, सुहानी तुम तो रोजाना शाम को आती थी, आज इतनी सुबह सुबह कैसे चली आई? आंटी, आज शाम को मुझे कुछ काम है, मैंने सोचा आज सुबह ही चली जाऊं। वो फिर आमिर को देखते हुए बोली, ए मिस्टर, जल्दी से उठो और ये पूरा सूप पी जाओ, इसे मैंने अपनी निगरानी में रशीद से बनवाया है। आमिर की अम्मी ने बेटे को सहारा देकर बिठाया। सुहानी ने थर्मास से सूप प्याले में निकाल कर दिया, जिसे वो आहिस्ता आहिस्ता पीने लगा। वाकई बहुत मज़ेदार है, मैंने बनवाया है तो बदमज़ा तो होने से रहा। मुझे सूप पीना कभी अच्छा नहीं लगता था, मगर तुम जो बनवा कर ला रही हो, इसे पीकर मज़ा आ रहा है। आना भी चाहिए था, वरना मैं खूब सुनाती तुम्हें। हाँ, उसकी बातें सुनकर आमिर के चेहरे पर मुस्कुराहट फैल रही थी और बेटे को खुश देखकर माँ भी खुश हो रही थी। आंटी, आप घर जाना चाहें तो चली जाएं, मैं शाम तक आमिर के पास हूँ, सुहानी ने आंटी से कहा। ठीक है बेटा, मैं शाम 5 बजे तक आ जाऊंगी, वो अपनी चीज़ें समेटते हुए बोली। आमिर ने जब सूप पी लिया तो उसने टॉवल से उसका मुंह साफ किया और सहारे से उसे बेड पर लिटा दिया। बहुत अच्छी लग रही हो तुम, वो उसे देखता हुआ बोला। आमिर, अब तुम भी बहुत अच्छे लग रहे हो, ब्लैक एंड वाइट फिल्मों के हीरो लग रहे हो। पुराने फिल्मों में संतोष और दर्पण हाथ में इसी तरह गुलाब की कलियां पकड़कर लंबे लंबे डग भर के हीरोइन के पास जाया करते थे। मगर मुझे तो कहीं नहीं जाना, वो जेरे लब मुस्कुराहट के साथ बोला। तुम फिल्मों के हीरो कहाँ से हो गए हो जो कहीं जाओगे? जो फिल्मों का हीरो ना हो वो आम जिंदगी का हीरो नहीं हो सकता? हो सकता है, बस चांस की बात है, किस्मत बावर हो तो क्या नहीं हो सकता। तो फिर दुआ करो कि मैं भी मुकद्दर का सिकंदर बन जाऊं। सिकंदर तो मेरे भाई हैं, आप कैसे बन सकते हैं? उसने उसकी बात हंसी में उड़ाई। मैं उनका साला हूं, इसलिए बन सकता हूं, वो शौकी से बोला तो वो भी छन से हंसती। आज मैंने वही किया जो तुम हमेशा मेरे साथ करते रहे हो। मैं क्या करता हूँ? वो एयरपोर्ट से बाहर निकलते हुए मुस्कुराकर उससे पूछ रहा था। आज तुम्हें तुम्हारे घर मैं छोड़ूंगी, तुम्हारे ड्राइवर को मैंने वापस भेज दिया है, वो ड्राइविंग सीट पर बैठते हुए बोली। अम्मा परेशान हो जाएंगी जब ड्राइवर बताएगा कि साहब उनकी गाड़ी में नहीं आए। परेशान नहीं होंगी, बल्कि समझ जाएंगी बच्चा बड़ा हो गया है, वो मोड़ काटते हुए बोली। बच्चा तो पहले ही से बड़ा है, कहीं वो ये ना समझे कि मैं उनके हाथों से निकल गया हूँ। तो क्या सारी उम्र नन्हे बना रहना चाहते थे? माँ के लिए तो बच्चे सारी उम्र नन्हे से बच्चे ही रहते हैं। अब इस बच्ची को भी देख लो जो तुम्हारे बगैर कुमला कर रह गई है। यकीन करो, मुझे लग रहा है कि तुम्हें बहुत सालों के बाद देख रही हूँ। मुझे भी ऐसा ही लग रहा है जानू, वो उसके बालों में अपनी उंगलियां घुमाता हुआ बोला। दुबई में बहुत इंजॉय कर रहे थे जो 1 हफ्ता बढ़ा लिया, वो अपने लहजे में नाराजगी घोल कर बोली। नहीं यार, ऑफिस के काम की वजह से रुकना पड़ा। उसने सुहानी को प्यार से देखा। तुम्हें क्या पता इस मरतबा मैं वहां जाकर किस कदर बोर हुआ हूँ। अच्छा हुआ आज तुम आ गए, वरना कल के फंक्शन में शरीक ना होने का तुम्हें भी अफसोस होता। क्यों, कल क्या हो रहा है? और ये अब तुम्हें कल ही पता चलना चाहिए। फिर तो मैं आज रात सो ही नहीं पाऊंगा। मैं जो इतनी रातें जागती रही हूँ उसका कुछ तो हर्जाना अदा करो। वो नाक भौं चढ़ाकर बोली तो वो उसकी रूठी रूठी सी शक्ल देखकर बेइख्तियार हंस पड़ा। और फिर अगली शब ही वो एक 5 स्टार होटल के खूबसूरत हाल के ख्वाबनाक माहौल में खसूसी मेहमानों के साथ आगे की नशिस्तों पर बड़े करोफर के साथ बैठा हुआ था।
हॉल में मध्यम सी रोशनियां थी, मगर सारी तेज तरीन लाइट्स जो मुख्तलिफ रंगों में घूम रही थी वो स्टेज पर ही फिक्स थी। आज मुख्तलिफ मॉडल गर्ल्स जेवरात की मॉडलिंग कर रही थी। पस मंजर में बड़ा अच्छा सा फोक म्यूजिक बज रहा था और बड़े शायराना अंदाज में अनाउंसमेंट हो रही थी। पहली मॉडल गर्ल बड़े बड़े झुमके पहने हुए आई और उसने साड़ी पहनी हुई थी। उसके झुमकों के बारे में बताया जा रहा था कि इसका डिज़ाइन 100 साल पुराना है, जो आज भी इन है। मॉडल गर्ल अपने झुमकों को मुख्तलिफ अंदाज में टहल टहल कर दिखा गई तो दूसरी मॉडल गर्ल सामने आई। वो ग्रे और पिंक स्लीवलेस शर्ट और पाजामे में थी। दुपट्टे की जगह गले में स्कार्फ था। वो बाजूबंद पहन कर आई थी। मुगलिया दौर में खवातीन सबसे ज्यादा ये जेवर पहना करती थी और इसके मुख्तलिफ नाम रखे गए थे। आज ये जेवर फिर से आ गया है। मेहंदी लगाने वालियां भी बाजू पर मेहंदी की मदद से इसका खूबसूरत डिजाइन बनाने लगी हैं। तीसरी मॉडल कुर्ते पजामे और बड़े से दुपट्टे में गुलूबंद और झाले पहनकर आई थी। गुलूबंद हर दौर का पसंदीदा जेवर रहा है। इन दिनों ज्वेलर इसको चकपट्टी कहते हैं। ये जेवर लंबी गर्दन वाली खवातीन पर ज्यादा खूबसूरत लगता है। चौथी मॉडल गर्ल गरारे में रानी हार और बड़े बड़े बुंदों में थी। इस किस्म के जेवरात बड़े बड़े वडेरों और जागीरदारों की खवातीन में बेहद मकबूल हैं। उसके बाद जो मॉडल आई वो जीन्स और कुर्ती में थी। गले में उसने बहुत सारी चेन्स पहनी हुई थी और हाथ में कड़ा था। उसके बारे में वजाहत की जा रही थी। आज की लड़कियां अपने जेवरात का शौक इस अंदाज में भी पूरा करती हैं। आखिर में सुहानी स्टेज पर नमूदार हुई। वो पर्पल और ब्लू कॉम्बिनेशन के कुर्ती और घाघरे में थी। माथे से पीछे की तरफ जाता हुआ बड़ा सा दुपट्टा राजस्थानी लुक दे रहा था। उसने झूमर, टीका और माथे की गुलशन पट्टी पहनी हुई थी। ये जेवरात दौरे बादशाहत से आज तक चले आ रहे हैं और बेहद पसंद किए जाते हैं। दुल्हन किसी भी इलाके की हो, टीका झूमर लाजमी पहना करती है। सुहानी के आते ही म्यूजिक मजीद फास्ट हो गया था और स्टेज की लाइट्स मजीद रोशन हो गई थी और रोशनियों में नहाई सुहानी किसी हूर से कम दिखाई नहीं दे रही थी। हाजरीन महफिल उसको देखकर अब खड़े होकर तालियां बजा रहे थे। सरमद सबसे आगे बैठा हुआ ये सब देखकर फखर, ज़ौम और खुशी से तालियां बजा रहा था और दीगर लोगों को देखकर वो ये सोच रहा था, मेरी शख्सियत भी सुहानी की वजह से मजीद मारूफ हो गई कि शोबिस के लोग कोई गैर मारूफ थोड़ी होते हैं। उसे यह भी महसूस हो रहा था जैसे ये तालियां उसके लिए भी बज रही हों और सबको बता रही हों कि देखो ये खूबसूरत लड़की सरमद की होने वाली बीवी है। गर्मी भी बहुत थी और नाजिया की तबीयत भी कुछ खराब ही थी। वो जैसे ही घर में दाखिल हुई उसका सर चकरास आ गया। उसने जल्दी से दीवार का सहारा लिया और वहीं बैठ गई। अजमल अपनी बाइक लॉक करके अंदर आया तो वो सर पकड़े वहीं उल्टियां कर रही थी। चची जल्दी से आए, देखे तो सही नाजिया को क्या हुआ है। अजमल की आवाज़ सुनकर अंदर कमरा बंद करके फ़ोन पर उमैर से बात करते हुए राबिया घबरा कर बाहर आई। अम्मी तो मोहल्ले में गई हुई हैं, क्या हुआ, खैरियत है? बरामदे में खड़े परेशान से अजमल को देखकर उसने पूछा। अभी तक उसकी नज़र आंगन में बैठी नाजिया पर नहीं पड़ी थी। नाजिया की तबीयत खराब हो रही है, अजमल ने कहा। क्या हुआ इसे? उसने अजमल से पूछा। मेरा ख्याल है इसे गर्मी लग गई है। मैं कह भी रहा था कि इस वक्त टैक्सी में चलते हैं, गर्मी का वक्त है, मगर मानी ही नहीं। राबिया ने नाजिया को यूं निढाल सा देखा तो उसके पास गई और बोली, अरे क्या ससुराल में बहुत ठूंस लिया था जो इस तरह उल्टियां कर रही हो? आपा मैंने तो रात को भी हल्का खाना खाया था, लगता है शायद मुझे लू लग गई है। मेरा ख्याल है कि तुम्हें बदहजमी हो गई है, गर्मियों में खाना देर से हजम होता है। आओ अंदर आकर लेट जाओ, मैं अम्मा को बुलाकर लाती हूँ। अम्मा जब आई तो नाजिया बिस्तर पर पसीने में शराबूर लेटी हुई थी और अजमल परेशान चेहरा लिए उसके सिरहाने बैठा हुआ था। अरे क्या हुआ मेरी बच्ची को? वो उसके चेहरे का पसीना अपने दुपट्टे से पोंछने लगी। कुछ नहीं हुआ अम्मा, बस गर्मी का असर है, उसने अपनी पपड़ी लगे होठों पर जुबान फेरते हुए कहा। मुंह कड़वा हो रहा है तुम्हारा? उन्होंने पूछा। हाँ वो तो कई दिनों से हो रहा है। कोई चीज़ खाने में बुरी लग रही है? हाँ, चाय पीने को बिल्कुल भी दिल नहीं चाह रहा। तो फिर परेशानी की बात नहीं है, ऐसे में इसी तरह होता है। अम्मा मुतमईन सी उठ गई। चची मैं इसको डॉक्टर के पास ले जाता हूँ। अजमल अब भी होंक सा बना बैठा था। डॉक्टर के पास भी बाद में तसल्ली से ले जाना, पहले मैं इसे कुछ खिला पिला तो दूँ। वो ग्लूकोज पानी में घोलकर उसे देते हुए हंसकर बोली। अरे बेटा खुशी की खबर है, परेशान मत हो। राबिया नजरें चुराकर कमरे से बाहर निकल गई। अजमल का खुशी से चमचमाता चेहरा देखकर उसे हमेशा से जलन हुआ करती थी। नाजिया अगर अपने ससुराल ना खुश रहती तो ये बात उसके लिए आसूदगी का सबब बनती। चची मैं अभी आता हूँ। वो नाजिया पर एक चहीती सी नज़र डालकर बाहर निकल गया और जब आया तो ढेरों ढेर फल, बिस्किट के डब्बे और मक्खन की टिक्कियाँ उसके साथ थीं। अजमल बेटा, जब बेटी माँ के घर आती है तो माँ उसको अपने पास से खिलाती है। मैं जानता हूँ, मगर चचा जान शाम तक घर लौटेंगे और मुझे ये बिल्कुल अच्छा नहीं लगेगा कि आप इस गर्मी में मार्केट जाएं। इसीलिए मैं थोड़े से फल ले आया। अब ये एक हफ्ता आपके पास रहेगी और इसे ज़बरदस्ती खिलाना आप ही का काम है। खाने पीने की ये हमेशा से चोर है, इसे खिलाना कहाँ आसान होता है।
رابعہ کمرے میں آئی اور پاس پھل دیکھے تو اس نے تمسخر سے کہا، مگر میرے ہاتھ سے تو یہ ہمیشہ کھا لیتی ہے۔ اجمل نے رابعہ پر طنز کیا۔ نازیہ اگر یہ بات ہے تو تم میرے ساتھ گھر واپس چلو، کم از کم مجھے اطمینان تو رہے گا کہ تم کچھ کھا تو رہی ہو۔ اجمل محبت بھرے لہجے میں اپنی بیوی سے کہہ رہا تھا اور رابعہ کے چہرے کے رنگ بدل رہے تھے۔ جاؤ رابعہ بہن کے لیے سیب کاٹ کر لاؤ، اماں نے اس سے کہا۔ وہ ایک سیب کاٹ کر لائی تو اجمل نے اس سے کہا، اتنا چھوٹا سا سیب لائی ہیں آپ اس کے لیے؟ اس کو تو زبردستی کھلانا پڑتا ہے، وہ بھی اس طرح کہ اس کے ساتھ ساتھ خود بھی کھایا جائے۔ اکیلی تو یہ ایک لقمہ منہ میں نہیں رکھنے والی۔ اگر ایسی بات ہے تو آپ بھی یہیں رک جائیے، میں تو کسی کی بھی اتنی خوشامد نہیں کر سکتی۔ رابعہ نے نروٹھے پن سے کہا تو اجمل کھسیا سا گیا اور نازیہ کو بہن کا یہ انداز شدید ناگوار گزرا۔ برا مت مانیے گا، آپا شروع سے ہی لٹ مار انداز میں بولنے کی عادی ہیں، نازیہ نے اجمل سے سرگوشیانہ لہجے میں کہا۔ مجھے تمہارے سوا کسی کی پرواہ نہیں ہے، تم خوش رہو، میرے لیے اس سے بڑھ کر کوئی دوسری خوشی نہیں۔ وہ اس کو پیار بھری نظروں سے دیکھتا ہوا بولا اور نازیہ کے دل میں ایک طمانینت سی اتر آئی۔ کہاں تو سہانی روز سرمد سے ملا کرتی تھی، مگر آج پورے 11 دن بعد ان کی ملاقات ہوئی تھی، جبکہ سرمد بھی اسی شہر میں تھا اور سہانی بھی، اور ان کے مابین کوئی غلط فہمی بھی نہیں آئی تھی۔ سرمد کے تو روزانہ ہی فون آتے تھے کہ آج وہاں جانا ہے اور آج وہاں، مگر سہانی از خود منع کر رہی تھی، اور آج جب وہ خود سرمد سے ملنے آئی تو سرمد غصے میں منہ پھلائے بیٹھا تھا۔ اب ختم بھی کرو نا اپنی ناراضی، وہ زج ہو کر بولی۔ سرمد اس کے مدے مقابل بیٹھتے ہوئے بولا، یہ پورے 11 دن جو میں بور ہوا ہوں تمہیں اس کی پرواہ ہی نہیں؟ بتایا تو تھا تمہیں، عامر بہت بیمار ہے، اسے روز دیکھنے جاتی تھی میں، اور اب تو وہ اتنا کمزور ہو گیا ہے کہ پہچاننے میں نہیں آتا۔ سہانی کا لہجہ اتنا پریشان کن تھا کہ وہ چنچلا کر بولا، سہانی اب ٹائیفائڈ میں کوئی صحت مند تو ہونے سے رہا، ٹھیک ہو جائے گا وہ۔ سرمد کے لہجے سے لگ رہا تھا کہ عامر کے ذکر سے ہی وہ بور ہو رہا ہے۔ تب وہ اچانک ہی ملتجی لہجے میں سرمد سے بولی، سنو میری ایک بات مانو گے تم؟ کون سی بات؟ وہ الجھ کر بولا، پہلے وعدہ کرو کہ مانو گے۔ وہ کسی ضدی بچے کی طرح دوزانوں بیٹھی اس سے پوچھ رہی تھی۔ ہاں مانوں گا، وہ اپنی جان چھڑانے کے لیے بولا۔ سرمد تم چلو گے میرے ساتھ عامر کو دیکھنے کے لیے؟ میں کیا کروں گا جا کر، وہ مجھے کہاں جانتا ہوگا؟ سرمد حیران سا اس سے کہہ رہا تھا۔ سرمد پلیز تم میرے ساتھ عامر کو دیکھنے چلو، وہ بہت خوش ہوگا، وہ بہت بیمار ہے، اس کا دل اتنا چھوٹا سا ہو گیا کہ ذرا ذرا سی بات پر وہ خوش ہو جاتا ہے اور غمزدہ بھی۔ سرمد جذبت سا ہو کر برا سا منہ بنائے اسے دیکھ رہا تھا، مگر سہانی اپنی روانی میں کہے چلے جا رہی تھی، ڈاکٹروں نے کہا ہے کہ اسے کسی بھی قسم کا دکھ نہیں ملنا چاہیے، جتنا اسے خوش رکھا جائے گا اتنی ہی تیزی سے وہ صحت مند ہوگا۔ آنٹی کا وہ اکلوتا بیٹا ہے، خدا نہ کرے اگر اسے کچھ ہو گیا تو بیچاری آنٹی تو بن موت ہی مر جائیں گی۔ اوکے یار، سرمد اس کے بال بگاڑ کر بولا تو اس کے چہرے پر طمانینت کی روشنی پھیل گئی۔ فری، عائشہ اور شہلی مسز نیلوفر کا پیریڈ اٹینڈ کر کے آئیں تو رابعہ باہر لان میں کاپی پر جھکی کچھ لکھ رہی تھی۔ ارے تم نے اپنی کلاس چھوڑ دی؟ فری نے حیرت سے اس سے کہا، کیونکہ پہلے وہ باقاعدگی سے تمام کلاسز اٹینڈ کرتی تھی۔ پتہ ہے کہ مسز نیلوفر کیسی ظالم ہے، بے حساب سنا دیتی ہیں لڑکیوں کو، فری نے اسے ڈرایا۔ پڑھنے کی پرواہ نہیں رہی یا ڈانٹ کی؟ دونوں کی، یہ کہہ کر وہ خود ہی ہنس دی۔ یار رابعہ، یہ بات میں تم سے بالکل سچ کہہ رہی ہوں کہ کسی لڑکی کو میں نے اتنی جلدی چینج ہوتے نہیں دیکھا جیسے تم ہوئی ہو۔ چلو مجھے تو دیکھ لیا نا، اب کم از کم دل میں یہ حسرت تو نہیں رہے گی، وہ تنک کر بولی۔ کیا حال ہے تمہارے گلوکار کے؟ عائشہ نے اس کا موڈ بحال کرنے کے لیے پوچھا۔ فرسٹ کلاس۔ اب کوئی کنسرٹ نہیں ہو رہا ان کا؟ ہونے والا ہے۔ تم تو خیر جاؤ گی ہی ہے نا؟ فری نے مسکرا کر پوچھا۔ ظاہر ہے، اس میں نہ جانے والی بات کون سی ہے؟ کیا ہمیں پاس دو گی؟ شہلی نے التجا آمیز لہجے میں کہا۔ دیکھوں گی، اب فری کے پاس وہاں چلتے نہیں ہیں، یہ کہہ کر وہ فوراً ہی اٹھ گئی۔ کیسے بدل جاتے ہیں لوگ، پہلے فری کے پاس ہم سے خوشامد کر کے لیا کرتی تھی اور آج ہمیں یوں ٹال رہی ہے جیسے اس گلوکار کے 2 سینگ بھی نکل آئے ہیں، فری نے غصے سے کہا۔ ارے دفع کرو اسے، میری آنٹی شوبز میں بڑی چیز ہیں، ایک مرتبہ فون کر کے کہوں گی تو وہ 10 پاس مجھے بھجوا دیں گی، عائشہ نے تسلی دیتے ہوئے کہا۔ ٹھیک ہے، اب رابعہ سے پاس ہرگز نہیں لینے ہیں، یہ ان سب کا فیصلہ تھا۔ عمیر کا جس شام کنسرٹ تھا، یہ تینوں سہیلیاں رابعہ کو بتائے بغیر وہاں پہنچ گئیں۔ وہاں جا کر انہیں حیرت ہو رہی تھی کہ رابعہ انہیں کہیں بھی نظر نہیں آ رہی تھی، ورنہ وہ تو اس قدر بے صبری ہوا کرتی تھی کہ تقریب سے 2 گھنٹے پہلے پہنچ جاتی تھی، اور جب عمیر نے گیت گانے شروع کیے تو وہ سب حیرت سے اچھل پڑی کہ اسٹیج پر پرفارم کرنے والی لڑکیوں میں رابعہ بھی شامل تھی۔ کالا چھوٹا سا بلاؤز، اس کے اوپر سرخ نیٹ کا کرتا پہنے وہ عجیب سی لگ رہی تھی۔ عائشہ تو اسے پہچان ہی نہیں پائی تھی، مگر فری نے ایک دم پہچان لیا۔ وہ انتہائی بولڈ انداز میں ڈانس کر رہی تھی، اس کے کھلے ہوئے لمبے بال اس کے گھٹنوں تک آ رہے تھے۔ دیگر لڑکیاں انتہائی معمولی شکل کی تھیں،
جنہیں دیکھ کر یہ اندازہ بھی ہو رہا تھا کہ انہیں تھوڑا سا معاوضہ دے کر ادھر ادھر سے ہی ارینج کیا گیا ہے۔ مگر رابعہ واقعی سب کو لیڈ کر رہی تھی۔ جہاں تانیہ عمیر کے لیے بج رہی تھی وہاں رابعہ کے لیے بھی بج رہی تھی۔ سہیلیوں کا گروپ رابعہ کی اس جسارت پر خاصا حیران بھی تھا۔ ایسی تو یہ بالکل بھی نہیں لگتی کہ اتنے سارے لوگوں کے سامنے یہ ڈانس بھی کر سکتی ہے۔ عائشہ کو تو اچھا خاصا ملال بھی ہو رہا تھا۔ جن لڑکیوں کے بارے میں کوئی کچھ سوچ بھی نہ سکے وہی سب کو حیران کر دیتی ہیں۔ فری نے کہا، رابعہ نے حیران سے زیادہ تو مجھے پریشان کر دیا ہے۔ یہ عمیر کے ساتھ کہاں تک جانا چاہتی ہے کہ اس کو اس بات کا اندازہ ہے؟ بعض لڑکیاں اپنی آنکھوں پر پٹی باندھ لیتی ہیں تو کوئی کیا کرے۔ پروگرام ختم ہونے سے پہلے سہیلیوں کا گروپ کنسرٹ سے باہر نکل آیا۔ ادھر رابعہ ڈریسنگ روم میں گئی تو وہاں کسی نے اسے پیچھے سے اپنی باہوں میں لے لیا۔ مجھے چھوڑو، وہ روحانسی ہو کر بولی، مگر شکاری خاصا گھاگ بھی تھا۔ اس سے قبل کہ وہ مزید شور مچاتی کسی نے باہر سے آ کر اندر کی لائٹ جلا دی اور وہ اجنبی لڑکا تیزی سے باہر نکل گیا۔ رابعہ نے پیچھے مڑ کر دیکھا، عمیر اسے حیرت سے دیکھ رہا تھا۔ یہ کیا تھا رابعہ؟ وہ پوچھ رہا تھا۔ پتہ نہیں کون تھا، بدبخت میں ڈریس چینج کرنے آئی تو پیچھے سے مجھے لپک لیا۔ خیال رکھا کرو اپنا، یہ الٹے سیدھے لوگ تو ہر جگہ ہی ہوتے ہیں۔ مگر مجھے کیا پتا تھا تمہارے اسٹیج پر ایسے لوگ ہوتے ہیں؟ اگر پتہ نہیں تھا تو پتہ رکھا کرو کہ برے لوگ ہر طرف پھیلے ہوئے ہیں۔ خدا جانے وہ کون تھا، کہاں سے آیا تھا؟ میں نے تو اس لڑکی کو آج پہلی مرتبہ دیکھا ہے۔ ہو سکتا ہے کہ وہ تماشائیوں میں سے کوئی ہو اور تمہیں اسٹیج پر پرفارم کرتا دیکھ کر تمہارے ہی پیچھے پیچھے آیا ہو۔ مگر اس میں میرا کیا قصور؟ وہ وضاحتیں کرتے ہوئے روحانسی ہو گئی تھی۔ تمہارا قصور یہ ہے کہ تم جہاں بھی جاؤ اپنی آنکھیں کھلی رکھو۔ عجیب بات کرتے ہو تم بھی، بجائے اس کے کہ اس کمینے کے دو چار ہاتھ لگاتے، الٹا مجھے ہی مورد الزام ٹھہرا رہے ہو تم تو۔ ایک منٹ، وہ اس کی بات کاٹتے ہوئے بولا۔ رابعہ، اگر مجھے یہاں آنے میں ذرا سی دیر ہو جاتی تو تم کہیں بھی منہ دکھانے کی قابل نہ رہتی۔ مجھے کیا معلوم کہ وہ کون تھا اور تمہارے ہی پیچھے کیوں آیا تھا؟ میرے ساتھ 6 لڑکیاں دوسری بھی پرفارم کر رہی تھی، ان کے ساتھ تو کچھ بھی نہیں ہوا۔ وہ تمسخر بھرے لہجے میں بولا تو رابعہ کی آنکھوں میں آنسو آ گئے۔ عمیر، کیا تم مجھ پر شک کر رہے ہو؟ میں شک نہیں کر رہا، تمہیں سمجھا رہا ہوں، مگر تمہاری باتوں سے مجھے دکھ ہو رہا ہے۔ وہ آنسو پیتے ہوئے بولی، کیا مجھے تمہیں سمجھانے کا کوئی حق نہیں ہے؟ تم سے زیادہ کس کو ہو سکتا ہے؟ تو پھر ان ہاتھوں کو، اس چہرے کو میرے علاوہ کوئی دوسرا نہ چھونے پائے۔ وہ اسے اپنے گلے سے لگاتے ہوئے بولا، اور وہ جو چند منٹ پہلے کی بے حرمتی پر پریشان تھی، عمیر کے سینے سے لگی سرشار ہو گئی۔ رابعہ، میں تم سے بہت محبت کرتا ہوں، عمیر اس کے بالوں میں منہ چھپائے کہہ رہا تھا۔ اور میں بھی۔ میرے ساتھ اس وقت باہر جا سکتی ہو؟ آج نہیں، پھر کب؟ جب موقع ملے گا تو میں بتا دوں گی۔ کب بتاؤ گی؟ کیا ہو گیا ہے عمیر تمہیں؟ اس نے حیرت سے اسے دیکھا جو آنکھیں بند کیے دیوانہ وار اس کے ہاتھوں کو چومے چلا جا رہا تھا۔ کال سینٹر میں کام کرنے کے سبب میں یونیورسٹی سے سیدھا وہیں چلا جاتا تھا اور رات گئے گھر آتا تھا۔ یہی وجہ تھی کہ اب دن میں گھر پر نہیں ہوا کرتا تھا۔ ایک دن یونیورسٹی کی اچانک چھٹی ہو گئی، میں وہاں سے کال سینٹر جانے کے بجائے سیدھا گھر آ گیا۔ ماہنور نیچے آپا کے ساتھ بیٹھی مٹر چھیل رہی تھی۔ میں نے کان لگائے تو اس کا ایک ایک لفظ امرت بن کر میرے کانوں میں پڑنے لگا۔ بات کرنی مجھے مشکل کبھی ایسی تو نہ تھی، جیسی اب ہے تیری محفل کبھی ایسی تو نہ تھی۔ لے گیا چھین کے کون آج تیرا صبر و قرار، بے قراری تجھے اے دل کبھی ایسی تو نہ تھی۔ چشمے قاتل میری دشمن تھی ہمیشہ لیکن، جیسی اب ہو گئی قاتل کبھی ایسی تو نہ تھی۔ ان کی آنکھوں نے خدا جانے کیا کیا جادو، کہ طبیعت میری مائل کبھی ایسی تو نہ تھی۔ عکسِ رخ یار نے کس سے ہے تجھے چمکایا، تاب تجھ میں ماہ کامل کبھی ایسی تو نہ تھی۔ کیا سبب تو جو بگڑتا ہے ظفر سے ہر بار، خو تیری حور شمائل کبھی ایسی تو نہ تھی۔ واہ واہ واہ! میں تالیاں بجاتا ماہنور کے سامنے آ گیا۔ ارے ظفر بھائی، آپ آج جلدی کیسے آ گئے؟ کال سینٹر کے کمپیوٹر خراب ہو گئے ہوں گے، آپا نے کہا۔ میں نے تو ابھی سالن بھی نہیں بنایا، اماں اور ابا جی بڑے تایا کے گھر گئے ہوئے ہیں، شام تک آئیں گے۔ آپا، میں سالن اوپر سے لے آتی ہوں، ماہنور نے اٹھتے ہوئے کہا۔ کوئی اچھی چیز ہو تو لانا، ورنہ یہیں بیٹھ رہو۔ امی نے رات کو پائے پکائے تھے، لے کر آؤں؟ اس نے مجھ سے پوچھا۔ بالکل مت لانا، جوتے کے سالن سے روٹی میں نہیں کھایا کرتا۔ شامی کباب بننے رکھے ہیں، میں تل کر رائتے کے ساتھ ابھی لائی، آپا تیزی سے اٹھتے ہوئے بولی۔ ماہنور پھر مٹر چھیلنے لگی۔ سنو، آواز تو تمہاری بہت اچھی ہے۔ ہاں مجھے پتا ہے میری آواز اچھی ہے، وہ مسکرا کر بولی۔
کیا تم بھی سہانی کے ساتھ اکیڈمی جایا کرتی تھی؟ نہ جانے کیوں میری زبان سے بے اختیار نکلا۔ اگر میں سہانی کے ساتھ سیکھنے جاتی تو میری آواز بہت بری ہوتی۔ سہانی کی آواز کیا واقعی اچھی نہیں ہے؟ بالکل نہیں، بھی بھی کر کے تو وہ گاتی ہے، اس نے نقل اتاری۔ تو پھر اتنے عرصے اکیڈمی کیا کیا کرتی رہی؟ صرف فیسیں ادا کرتی رہی یا پھر لپ سنکنگ کرتی رہی؟ ہو سکتا ہے کہ یہی بات ہو، میں نے کہا۔ یقیناً یہی بات ہے۔ کیا سہانی سے تمہاری کھٹپٹ ہو گئی ہے؟ میں نے مسکرا کر کہا۔ کسی سے بات کر لینے کا مطلب یہ نہیں کہ وہ دوست بن جائے۔ سہانی سے نہ میری دوستی تھی اور نہ ہی کبھی لڑائی، اور ایسے لوگوں سے مل کر مجھے وحشت ہوتی ہے جو اپنے بھی دوست نہیں ہوتے۔ پاگل سمجھتی ہو تم اسے؟ اس سے بھی بدتر خیال کرتی ہوں۔ ارے تمہیں کیا پتا وہ دوسروں کو پاگل کرنے کی صلاحیت رکھتی ہے، مقناطیسی وجود اور مقناطیسی لب و لہجے والی ساحرہ جو دل چاہے کر سکتی ہے۔ غصے میں کہتا چلا گیا۔ یہ بات ظفر کم از کم تم تو نہ کہو۔ وہ نظریں جھکائے اتنی آہستگی سے بولی جیسے میرے بجائے مٹر کی پھلیوں سے کہہ رہی ہو۔ میں کیوں نہ کہوں؟ کیا میں اسے جانتا نہیں؟ اس نے تمہیں تو نہیں گرایا؟ اب وہ میری آنکھوں میں دیکھ رہی تھی۔ اس سے قبل میں کچھ کہتا آپا گرم گرم فرائی پین میں دھواں اڑاتے کباب لیے چلی آئیں۔ مہنور تم بھی آ جاؤ، ہم نے کون سا کھانا کھایا ہے ابھی؟ آپا نے اس کے سامنے روٹی کی چنگیر رکھتے ہوئے کہا۔ نہیں آپا، امی اور نانی میرا انتظار کر رہی ہوں گی۔ یہ کہہ کر وہ تیزی سے سیڑھیاں چڑھتی اوپر چلی گئی۔ ایک بار بھی اس نے پیچھے مڑ کر نہیں دیکھا۔ نہیں یار، ایسا نہیں ہو سکتا، اجمل نے بے یقینی سے کہا۔ میں سچ کہہ رہا ہوں، وہ رابعہ ہی تھی۔ اس کا دوست اپنی بات پر قائم تھا۔ وہ کنسرٹ میں گئی ہوگی مجھے یقین ہے، مگر وہ عمیر کے گیتوں پر پرفارم بھی کر رہی ہوگی۔ اس کے لیے دل نہیں مانتا۔ اب مانے گا۔ دوست نے اپنی جیب سے شام کے ایک اخبار کا تراشا دکھایا جس میں دیگر لڑکیوں کے ساتھ رابعہ سب سے نمایاں تھی اور صاف پہچانی جا رہی تھی۔ یہ لڑکی اس حد تک بھی گر سکتی ہے؟ اجمل نے اپنا سر تھام لیا۔ یہ بھی اتفاق ہے کہ یہ تصویر ایک غیر معروف اخبار میں شائع ہوئی ہے۔ میرے ساتھ آفس میں کوئی صاحب اپنا یہ اخبار بھول گئے تو میں نے تصویر دیکھ کر پہچان لیا۔ مجھے تو افسوس ہو رہا ہے، مگر میں اپنی زبان سے ایک لفظ بھی باہر نکالوں گا تو قیامت آ جائے گی۔ تو پھر کیا کرو گے؟ میں تو بس یہی کر سکتا ہوں۔ اجمل یہ کہہ کر رکا۔ کیا کر سکتے ہو؟ اجمل نے ہاتھ میں پکڑے ہوئے اخبار کے ٹکڑے ٹکڑے کیے اور ڈسٹ بن میں ڈالتے ہوئے کہا، اس سے زیادہ کچھ نہیں کر سکتا۔ تم اور میں خاموش رہ سکتے ہیں، مگر جب مزید لوگوں کو پتہ چلے گا تو رابعہ کی بہت بدنامی ہوگی۔ میں تو اس کے محلے میں رہتا ہوں اور ہمیشہ اسے چادر اوڑھ کر آتے جاتے دیکھا ہے۔ کبھی اس نے نظر اوپر نہیں کی، اور حقیقت میں کیا کچھ کرتی پھر رہی ہے اس کے گھر والے سب اندھے بہرے بنے ہوئے ہیں۔ اللہ اس لڑکی کو عقل دے، اس کے لیے صرف دعا ہی کر سکتے ہیں۔ دوست کے جانے کے بعد وہ گھر پر رکا نہیں، سیدھا چچا کے گھر آیا۔ رابعہ کمرے میں بیٹھی ٹیپ پر گانے سن رہی تھی، چچی باورچی خانے میں روٹیاں پکا رہی تھی اور نازیہ انہیں پیڑے بنا بنا کر دے رہی تھی۔ اجمل کو یوں بے وقت آتا دیکھ کر چچی نے پہلے حیرت سے اجمل کو دیکھا اور پھر یہ جان کر کھسیا سی گئی کہ ان کی بیٹی جو اپنے گھر آرام کرنے آئی تھی وہ ماں کے ساتھ باورچی خانے میں بیٹھی ان کی ہیلپ کر رہی تھی، اور جو صحت مند بیٹی تھی وہ کوئی کام کرنے کی بجائے اپنے کمرے میں بستر پر لیٹی اپنا ٹیپ سن رہی تھی۔ نازیہ گھر چلو، سب تمہیں یاد کر رہے ہیں۔ پرسوں تو آپ کہہ کر گئے تھے کہ میں ایک ہفتے تک یہاں رہ سکتی ہوں۔ اب تمہارے بغیر کچھ اچھا ہی نہیں لگ رہا تو کیا کروں؟ وہ خجل سا ہو کر بولا۔ تائی کو گھر میں کام کرنے کی پریشانی ہو رہی ہوگی، کام بھی تو بہت زیادہ ہے نا؟ رابعہ نے بات کو نیا رنگ دیتے ہوئے کہا۔ ٹھیک کہہ رہی ہو تم، ہمارے گھر میں واقعی کام زیادہ، مگر کام کرنے والیاں بھی ہیں۔ میری بہنیں ہر وقت بستر نہیں توڑا کرتی، کام کرتی ہیں، اور میری بہنوں کی موجودگی میں میری ماں باورچی خانے میں بیٹھ کر کبھی روٹیاں نہیں پکاتی۔ روٹیاں پکانے کا تو مجھے کبھی شوق ہی نہیں رہا، اس نے ہنس کر کہا۔ امی کہتی ہیں میں روٹیاں نہیں تافتان بناتی ہوں، اس لیے ان روٹیوں کو کھانے سے بہتر ہے کہ بندہ بھوکا ہی سو جائے۔ اس نے بات کو مزاح کا رنگ دیتے ہوئے ہنس کر کہا۔ اس کی بات سن کر اماں بھی مسکرا دیں اور نازیہ کے چہرے پر بھی ہنسی کا اجالا پھیل گیا، مگر اجمل کڑے تیوروں کے ساتھ اس سے پوچھ رہا تھا، آپ کو کس چیز کا شوق سب سے زیادہ ہے کہ آپ نے کبھی نہیں بتایا؟ مجھے گانے سننے کا شوق ہے، اس لیے یہ ریڈیو اور ٹیپ ریکارڈر میرے ساتھی ہیں۔ میوزک کو روح کی غذا کوئی بلا وجہ نہیں کہا گیا۔ اب لگی وہ بکراتن بننے۔ اچھا، صرف گانے کا ہی شوق ہے یا کچھ اور بھی؟ اچھا پر زور دیتے ہوئے اس نے ابرو چڑھا کر پوچھا۔ صرف گانا ہی سنتی ہوں، وہ بے پرواہی سے روانی میں بولی، یہ میرا بچپن کا شوق ہے۔ کبھی کنسرٹ تو نہیں گئی ہوں گی آپ؟ اس نے تمسخر بھرے لہجے میں پوچھا۔ اس کے لہجے کی چبھن سے وہ بخوبی سمجھ گئی کہ وہ اسے کیا باور کرانا چاہتا ہے۔ میرا مطلب ہے کبھی کسی آڈیٹوریم میں جا کر کوئی کنسرٹ سنا اور دیکھا ہے آپ نے؟ نہیں تو، وہ تھوک نگلتے ہوئے بولی۔ ارے پھر تو کچھ پتہ ہی نہیں، گانے سننے سے زیادہ دیکھنے میں مزہ آتا ہے۔ کیا آپ جاتے ہیں؟ ڈرتے ڈرتے اس نے پوچھا۔ ہاں اکثر، گلوکار تو خوب گاتے ہیں، مگر اس کے ساتھ جو پرفارم کرنے والا گروپ ہوتا ہے
وہ بھی گانے میں 4 چاند لگا دیتا ہے۔ اور رابعہ کا چہرہ فک پڑ گیا۔ نازیہ باورچی خانے سے اٹھ کر اجمل کے پاس آئی تو اس نے بھی دیکھا رابعہ کے ہاتھ دھیرے دھیرے کانپ رہے ہیں۔ آپا ٹھیک تو ہو نا؟ اس نے اس کے یک ہوتے ہوئے ہاتھوں کو تھام کر پوچھا۔ ہاں مجھے کیا ہونا تھا، ہاں تم جاؤ اپنے گھر، تمہارے میاں تمہیں لینے کے لیے آئے ہیں۔ ارے کل چلی جائے گی، تمہارے بابو جی خود جا کر چھوڑ آئیں گے، ایک دن اور رہ جائے وہ، اماں کہہ رہی تھی۔ اوفو آپ سمجھتی کیوں نہیں ہے، اگر شوہر اپنی بیوی کو لینے آئے تو کبھی روکنا نہیں چاہیے، مگر آپ تو پرانے طور طریقے بھول ہی نہیں پاتی۔ رابعہ اب نئے طور طریقے زیادہ جان گئی ہے، چچی جان کو بھی رفتہ رفتہ معلوم ہو جائیں گے۔ نازیہ نے اجمل کی طرف دیکھا جیسے پوچھ رہی ہو کہ کیا واقعی مجھے گھر چلنا ہے؟ ہاں فوراً چلنا ہے، اجمل نے آنکھوں ہی آنکھوں میں اس سے کہا۔ تب وہ اپنا بیگ تھام کر چادر لپیٹے منٹ بھر میں جانے کو تیار ہو گئی۔ ارے کھانا تو کھا لیتی، رات 10 بجے گھر سے جا رہی ہے تو کیا بھوکی جائے گی؟ چچی ہم لوگوں کا باہر کھانے کا ارادہ ہے، آج گرما گرم کباب پراٹھا کھاتے ہوئے گھر جائیں گے، اجمل نے ہنس کر کہا اور بیگ تھام کر باہر نکل گیا۔ جھوٹا پہاڑیا، اتراتا کتنا ہے، باہر کھانا کھاتے ہوئے گھر جائیں گے، رابعہ نے تمسخر سے ہنس کر کہا۔ جیب میں نہیں دانے اور وہ چلے بھنانے والا معاملہ نظر آتا ہے۔ بڑی تائی کتنے رکھ رکھاؤ والی ہیں، انہیں ہوا بھی لگ جائے بیٹا بہو بازار سے کھانا کھاتے ہوئے گھر آئے ہیں تو درجن بھر گالیوں کا سٹاک تحفے میں دے دیں گی۔ تمہیں کیا، وہ جو بھی کریں، ہم تو بس یہ جانتے ہیں ہمارا داماد ہماری بیٹی کا بے حد خیال رکھتا ہے اور اسے بے حد محبت کرتا ہے، جبھی تو ہماری نازیہ اس کے ساتھ بے حد خوش ہے۔ اماں نے کہا تو رابعہ کے چہرے پر دکھ کے سائے پھیل گئے۔ کیا سمجھتی ہو تم اپنے آپ کو، بہت چالاک ہو یا بہت مکار ہو؟ اگر تم نے مجھے ذلیل کرنے کا سوچا ہے تو یہ مت بھولو کہ میں تمہیں تمہارے سسرال میں چین سے جینے دوں گی۔ آپا آپ یہ کیا کہہ رہی ہیں؟ وہ حیرت سے پوچھ رہی تھی۔ نازیہ تم اتنی بھولی نہیں ہو جتنی کہ بھولی بنتی ہو۔ مگر میں نے کیا کیا ہے؟ کیا کچھ نہیں کیا ہے تم نے؟ یاد رکھو میرے حق میں جو تم کانٹے بو رہی ہو تو اس کا پھل تم ہی کھاؤ گی۔ پلیز آپا آپ کیا کہہ رہی ہیں؟ کیا تم مجھے بے وقوف سمجھ رہی تھی یا پاگل، یا تمہارا یہ خیال تھا کہ میں تمہاری مکاریوں کو پکڑ ہی نہیں پاؤں گی؟ نازیہ کی پہلے ہی طبیعت خراب تھی اور اب پے در پہ ڈانٹ جو رابعہ نے اسے فون پر سنانی شروع کی تو اس کی طبیعت مزید خراب ہونے لگی، چہرہ ایک دم پیلا پڑ گیا۔ آج اجمل نے اس کی وجہ سے چھٹی کی تھی، CLI پر اس کے گھر کا نمبر دیکھ کر وہ فون اس کے کمرے میں دے کر واش روم میں نہانے چلا گیا تھا، اور جب آیا تو وہ ریسیور پکڑے خطرناک حد تک پیلی پڑ رہی تھی۔ اجمل نے ریسیور اس سے لے کر اپنے کانوں سے لگایا تو رابعہ کی جھنجھلاتی ہوئی آواز اس کے کانوں میں پڑ رہی تھی۔ مجھے خوب اچھی طرح اندازہ ہے، میری بہن ہی سب سے بڑی ڈائن ہے جس نے اپنے سسرال میں قدم رکھتے ہی اپنے میاں کو یہ بات بتا دی ہے کہ میں عمیر کے کنسرٹ سننے چاہتی ہوں۔ رات اجمل جو بکواس کر رہا تھا تو میں اسی وقت سمجھ گئی تھی کہ تمہارا کارنامہ ہے جو تم نے اپنی بہن کی عزت و توقیر میں اضافہ کرنے کے لیے انجام دیا ہے۔ نازیہ میری بات یاد رکھنا، اگر تم نے اجمل کو میری یا مجھ سے متعلقہ کوئی بات بتائی تو تمہیں بھی چین سے نہیں بیٹھنے دوں گی۔ تم مجھے جانتی نہیں ہو، میرا پیار تو دیکھا ہے مگر میری نفرت تم نہیں جانتی۔ وہ بے انتہا غصے میں بہن سے بات کر رہی تھی، پھر کچھ دیر رک کر بولی، نازیہ میں تم پر ایسے ایسے بہتان لگاؤں گی کہ اجمل 2 منٹ میں تمہاری چھٹی کر دے گا۔ آج تائی تمہیں بہت نیک پارسا اور شریف بہو کا جو لقب دیتی پھر رہی ہیں، کل یہی لوگ تمہیں کلنک کا ٹیکا کہنے پر تیار ہو جائیں گے، اور میری ہر بات پر ہر شخص آنکھیں بند کر کے یقین کر سکتا ہے۔ اگر اجمل سے تمہاری شادی ہو گئی ہے تو اس کا مطلب ہرگز یہ نہیں کہ وہ ذلیل انسان مجھے ہر گام پر ذلیل کرتا پھرے۔ وہ ہے کیا چیز، اس کی اوقات کیا ہے؟ اس لیے آئندہ جب بھی گھر آؤ تو تمیز سے آنا، ورنہ میرے لیے تمہارے میکے کے دروازے بند کرنا بھی کوئی مشکل کام نہیں ہے۔ رابعہ پتہ نہیں اور کیا کچھ کہنے والی تھی مگر اب مزید سننے کی تاب اجمل میں نہیں تھی۔ اس نے لائن ڈسکنیکٹ کر کے سوئچ آف کر دیا۔ اس وقت اماں گھر کا سودا سلف لینے گئی ہوئی تھی اور رابعہ اجمل کے ادا کیے جملوں کو سود کے ساتھ ادا کر رہی تھی۔ اجمل نے نازیہ پر ایک نظر ڈالی، مارے دکھ اور غم کے وہ نیم بے ہوش سی ہو گئی تھی۔ نازیہ ہوش میں آؤ، اجمل نے اسے سمیٹ لیا۔ بمشکل اس نے اپنی آنکھیں کھولی تو اس نے فریش جوس اس کے منہ سے لگا دیا۔ تھوڑی دیر بعد جب اس کی طبیعت سنبھلی تو اسے رابعہ کی باتیں پھر یاد آنے لگی۔ تم پریشان مت ہو نازیہ، میں تمہاری آپا کو پہچان گیا ہوں، اب وہ خوامخواہ تم سے جلنے لگی ہیں۔ وہ بھلا مجھ سے کیوں جلیں گی؟ تمہارا شوہر تمہارا عاشق ہے، یہ بات ان سے برداشت تھوڑی ہوگی۔ اگر آپ میرا خیال نہ رکھتے تو کیا یہ بات ان کی خوشی کی ہوتی؟ اس نے ایسے لہجے میں کہا جیسے بے یقینی سی کھلی ہو۔ ہاں وہ بہت خوش ہوتی، بہت عجیب بہن ہے تمہاری، اللہ اسے اپنے حفظ و امان میں رکھے۔ آج آپا مجھے بہت ڈانٹ رہی تھی کہ پتہ نہیں میں نے ان کے بارے میں آپ سے کیا کہہ دیا ہے۔ پکیا باتیں میں نے ان کی سن لی تھی اور ان کی ذہنی اپروچ جان کر سخت رنجیدہ بھی ہوا ہوں، مگر میرا اس میں کیا قصور ہے؟ وہ روحاسی ہو رہی تھی۔ تمہارا قصور یہی کیا کم ہے کہ تم میری چہیتی بیگم ہو اور وہ تمہارے بارے میں جو دل چاہے بکواس کرتی پھرے؟
مجھے اور میرے گھر والوں کو اس سے کوئی فرق نہیں پڑنے والا ہے۔ اللہ کا احسان ہے کہ میری شادی آپ سے ہوئی ہے، ورنہ تو یہ میرا کیا حشر کر سکتی تھی۔ ان کا اپنا ہی حشر خراب ہو رہا ہے، یہ کیا کسی کے لیے کچھ کر سکتی ہیں؟ اجمل نے سوچا مگر نازیہ سے نہیں کہا۔ مگر وہ اپنے دل میں یہ سوچ کر محتاط ہو گیا کہ اگر وہ رابعہ کو کچھ کہنا یا سمجھانا چاہے گا تو وہ اس کا بدلہ نازیہ سے لے سکتی ہے۔ ادھر رابعہ بہن کو سلواتے سنا کر ہلکی ہو گئی تھی۔ دل و دماغ میں جو رات بھر بگولے اٹھتے رہے تھے وہ اب ختم ہو گئے تھے۔ طبیعت میں سکون اور طمانینت محسوس ہو رہی تھی۔ اگر اجمل اسے اپنے ساتھ نہ لے جاتا تو وہ اسی وقت نازیہ کی طبیعت صاف کر دیتی، مگر بہرحال اس نے کسی قسم کا کوئی تکلف روا نہیں رکھا تھا۔ اماں جب گھر آئیں تو وہ اچھے موڈ میں گنگنا رہی تھی۔ کل اجمل اسے خواہ اپنے ساتھ لے گیا۔ ذرا فون کر کے پوچھ تو صحیح کہ بچی کی طبیعت کیسی ہے۔ فون کیا تھا میں نے، وہ سو رہی ہے، اس نے پرسکون لہجے میں ماں کو بتایا۔ اچھی ہے بچی سسرال کی جو بے وقت سونے بھی دیتے ہیں اور باتیں بھی نہیں سناتے۔ ہمارے وقتوں میں تو رات کو اس وقت تک بہویں نہیں لیٹا کرتی تھی جب تک گھر کے بزرگ سونے کے لیے اپنے کمروں میں نہ چلے جائیں۔ اماں اکیلے گھر میں تو بیویوں کے اس سے زیادہ مزے ہیں۔ اب تو سارا سارا دن سوئی رہتی ہیں عورتیں اور اس وقت اٹھا کرتی ہیں جب ان کے شوہر آنے والے ہوں۔ ارے پاگل تو نہیں ہو گئی، گھر کے کام کاج کیا جن بھوت کرتے ہیں؟ اماں اب گھر کے سب کام نوکر کیا کرتے ہیں۔ ارے پاگل، نوکر بھی اس وقت کام کرتے ہیں جب ان کے سر پر سوار ہو، ایسے کوئی کام نہیں کرتا کہ مالک سو رہے ہیں اور وہ کام کر رہے ہیں۔ رابعہ کئی دنوں بعد کالج آئی تھی۔ اس نے نوٹ کیا کہ اس کا گروپ اس سے کھینچا کھینچا سا ہے۔ کیا بات ہے، موڈ آف ہے تم لوگوں کا؟ فری پیریڈ میں انہیں کیفے میں بیٹھا دیکھا تھا، وہ ان کے پاس چلی آئی۔ ہمارا کیوں ہونے لگا موڈ آف؟ فری نے کہا۔ تم مجھے چھوڑ کر خود ہی برگر کھانے آ گئی، آخر کیوں؟ اس سے پہلے تو تم میرے بغیر کہیں نہیں جاتی تھی۔ وہ اس لیے رابعہ کہ ہم نے سوچا کہ تم پہلے ہی یہاں پہنچ چکی ہوگی، شیلی نے ہنس کر کہا۔ پاگل تو نہیں ہو گئی ہو تم؟ مسز جعفری کا پیریڈ ہم سب نے لیا ہے، بیل سن کر ایک ساتھ باہر نکلے ہیں۔ میں کسی سے بات کرنے کے لیے رکی تو معلوم ہوا کہ تم تینوں ہی غائب تھی۔ رابعہ تم ہر معاملے میں اتنی تیز جا رہی ہو کہ ہم نے سوچا ہم سے پہلے یہاں بھی پہنچ جاؤ گی، نسرین نے اکھڑے ہوئے لہجے میں کہا۔ میں اشاروں کنائیوں میں بات نہیں سمجھ سکتی، کھل کر بتاؤ کہ کیا کہنا چاہتی ہو۔ تب شیلی نے اپنے بیگ سے وہ شام کا اخبار نکال کر اسے دکھایا جس میں عمیر کے ساتھ پرفارم کرتے ہوئے اس کا کلوز اپ تھا۔ عمیر اس کی پشت پر تھا اور وہ دونوں ہاتھ پھیلائے کسی جوگن کی طرح ایک پنجے پر کھڑی تھی۔ باریک نیٹ کے نیچے اس کا سراپا نمایاں ہو رہا تھا۔ حد تو یہ تھی کہ بلاؤز کے نیچے سے اس کا پیٹ تک صاف نظر آ رہا تھا۔ اب تم ہی بتاؤ، اگر ہم کسی سے یہ کہیں کہ یہ لڑکی ہمارے گروپ میں ہے تو کوئی ہماری کیا عزت کرے گا، بلکہ ہمیں بھی اسی نہج کا سمجھے گا۔ کیا یہ اخبار تم مجھے دے سکتی ہو؟ ہاں ہاں کیوں نہیں، شیلی نے اس کے ہاتھ میں دیتے ہوئے کہا۔ تب وہ وہاں سے اٹھ کر لائبریری کے پچھلے لان میں جہاں آمد و رفت کم ہوتی تھی موبائل پر عمیر سے باتیں کر رہی تھی۔ اچھا تم نے وہ تصویر پہلے ہی دیکھ لی تھی اور مجھے بتایا تک نہیں؟ مجھے تو اس قدر شرم آ رہی ہے کہ کیا بتاؤں۔ اگر کسی نے یہ اخبار بابو جی کو دے دیا نا تو وہ اسی وقت میرے ٹکڑے کر کے چیل کووں کو ڈال دیں گے۔ رابعہ تم بھی بس پاگل ہو، پکی پاگل، وہ ہنسا۔ کیوں، کیا یہ شرم کی بات نہیں ہے؟ بالکل نہیں ہے، یہ تو فن ہے۔ میں یہی تصویر اپنے آنے والی سی ڈی پر دوں گا اور شوبز کی دنیا میں ایک دھوم مچ جائے گی، اور مجھے یہ پورا یقین ہے کہ تمہیں بھی اچھی ماڈلنگ کی آفرز آ جائیں گی۔ مجھے کون کرنے دے گا ماڈلنگ؟ جب چند منٹوں کے اشتہار کے پیسے لاکھوں میں ملیں گے تب یہی تمہارے گھر والے تمہارے آگے پیچھے پھریں گے۔ کیا واقعی؟ وہ حیرت سے پوچھ رہی تھی۔ رابعہ صرف چند اشتہارات کرنے کے بعد ہی تم پوش علاقے میں لگژری فلیٹ اور نئے ماڈل کی گاڑی رکھ سکو گی، مگر مجھے تو گاڑی چلانی ہی نہیں آتی۔ اگر ہر گاڑی والا اپنی گاڑی خود چلانے لگے تو پھر یہ ڈرائیور کہاں سے کھائیں گے؟ وہ ہنسا۔ اچھا اس کا مطلب ہے کہ پھر مجھے ڈرائیور بھی رکھنا ہوگا؟ جی میڈم، ڈرائیور، کک اور گارڈ تو آپ کو پہلی فرصت میں رکھنے ہوں گے۔ وہ اسے خواب دکھا رہا تھا اور وہ کھلی آنکھوں سے ایسے خواب دیکھ رہی تھی جب وہ ماڈلنگ کیا کرے گی تو جدید ترین کپڑوں سے اس کی الماریاں بھری ہوئی ہوں گی، میچنگ جولری ڈھیروں ڈھیر ہوں گی۔ جس طرح عمیر ہر طرف جانا اور پہچانا چاہتا ہے اسی طرح میں بھی ہاتھوں ہاتھ لی جاؤں گی۔ تب عمیر مجھ سے بآسانی شادی کر لے گا۔ اس نے اخبار کھول کر پھر اپنی تصویر دیکھی۔ اب اسے اپنی تصویر دیکھ کر شرم آئی اور نہ ہی خفت زدہ ہوئی۔ اللہ، میرے بال کس قدر خوبصورت لگ رہے ہیں، اف میرا فگر کیا بجلیاں گرا رہا ہے، ہائے میرے لبوں کے اوپر کا تل کیسے لشکارے مار رہا ہے۔ اللہ، عمیر کے ساتھ یہ تصویر کس قدر خوبصورت اور مقناطیسیت لیے ہوئے ہے۔ جب میری نظر اس پر سے نہیں ہٹ رہی تو پھر کسی دوسرے کی کیوں کر ہٹ سکتی ہے؟ واقعی میں بے حد خوبصورت ہوں۔ اس نے اپنی تصویر کو ستائش بھری نظروں سے دیکھا اور پھر بے اختیار اسے چوم لیا۔ بہانے بھی کئی ڈھونڈے تھے، خاصا پسو پیش بھی کیا تھا، مگر وہ سہانی ہی کیا جو اپنی بات سے ٹل جائے۔ بالآخر سرمد کو سہانی کے ساتھ عامر کو دیکھنے جانا ہی پڑا۔ جس وقت وہ دونوں اس کے پاس پہنچے عامر تکیے سے ٹیک لگائے بیٹھا ہوا تھا۔ نرس اس کا بخار چیک کر کے اسے دوا کھلا رہی تھی۔
सुहानी ने हाथ में थामा हुआ बुके उसके सिरहाने रखा और कमरे में रखी हुई चीजें तरतीब से रखने लगी। आमिर चुपचाप खाली नजरों से उन दोनों को देख रहा था। आमिर, आज तो तुम बहुत फ्रेश नजर आ रहे हो। मैं नहीं कहती थी कि तुम बहुत जल्द ठीक हो जाओगे। आमिर उसकी बात बेदिली से सुनकर सरमद की तरफ मुसलसल देख रहा था। सुहानी उसकी नज़रों का मफहूम समझकर जल्दी से बोली, अरे यार, मैं तारुफ कराना तो भूल ही गई। आमिर, ये सरमद है। जब मैंने इन्हें तुम्हारी तबीयत के बारे में बताया तो ये कहने लगे कि मैं भी आमिर को। आमिर उसकी बात काटते हुए अपना हाथ सरमद की तरफ बढ़ाते हुए बोला, सरमद साहब, आप तशरीफ़ रखिए। सरमद उससे हाथ मिलाकर सामने सोफे पर बैठ गया और सुहानी उसके पास ही बेड पर टिक गई। अब आपकी तबीयत कैसी है? सरमद उससे पूछ रहा था। अब तो बहुत बेहतर हूँ, आमिर सुहानी पर एक नज़र डालकर बोला। सुहानी बेड से उतरकर फ्रिज से फल प्लेट में रखकर आमिर को देते हुए बोली, तुम्हारी तबीयत तो ठीक होनी ही थी। मैंने तुम्हारे लिए इतनी ढेर सारी दुआएं मांगी थी। रियली? आमिर किन्नू खाते हुए सुहानी को दिलचस्पी से देख रहा था। अल्लाह का शुक्र है आज तुम्हें बुखार भी नहीं है, सुहानी उसके माथे पर हाथ लगाते हुए बोली। हाँ, इस वक्त टेम्परेचर नहीं है। जूस पियोगे तुम? पिला दो। सेब का, अनार का या ऑरेंज जूस? फ्रिज का पट खोले जूसेस के डब्बों को देखते हुए वो पूछ रही थी। कोई सा भी दे दो, आमिर मुस्कुराते लबों से कह रहा था। सरमद को वहां बैठकर ये सब देखना अजीब लग रहा था। सुहानी ने अभी जूस का ग्लास उसके लबों से लगाया ही था कि आमिर को खांसी का फंदा सा लगा। तब वो घबराकर उसकी कमर से हिलाते हुए उसके माथे से पसीना पोंछने लगी और जूस का ग्लास अपने हाथ से पकड़कर पिलाया। सुहानी, तुम्हें मेरी वजह से बहुत तकलीफ होती है। ऐसा ना कहो आमिर, अब तुम बहुत जल्द ठीक हो जाओगे। मैं रोज़ रात को सूरह फातिहा पढ़कर और तसव्वुर में तुम्हारे माथे पर फूंक कर और दुआ मांग कर सोती हूँ। थैंक यू सुहानी, आमिर उसे सरशार नज़रों से देखते हुए कह रहा था। सुहानी का ये इल्तफात देखकर सरमद बोर हो रहा था और बार बार अपनी घड़ी देख रहा था। उधर आमिर चोर नज़रों से उसकी बेजारी देखकर एक तमानियत सी महसूस करते हुए सोच रहा था, सरमद, तुम इस सीन में जैसे मिसफिट हो, ऐसे ही हमारी ज़िंदगी में भी तुम्हारा कोई दखल नहीं है। तुमको बहुत जल्द यहाँ से भागना ही होगा कि इसी में तुम्हारी भी भलाई है। सुहानी, खासी देर हो गई है, सरमद ने आमिर के सरशार चेहरे को तिलमिलाकर देखते हुए कहा। सुहानी ने शायद सुना नहीं था, जब ही वो आमिर से बड़ी मोहब्बत से पूछ रही थी, बहुत देर से तुम बैठे हुए हो, थक गए होगे ना, अब तुम लेट जाओ, वरना परसों की तरह शोर मचाओगे। वो हंसी। हाय मैं थक गया, हाय मैं थक गया, उसने उसकी नकल उतारी। हाँ, मैं अब वाकई लेटूंगा, आमिर ने उसे चहीती नज़रों से देखते हुए कहा। सुहानी, अब चलें? सरमद एकदम ही खड़ा हो गया और इससे लाड प्यार की ये बातें हजम नहीं हो रही थी। बस ज़रा एक मिनट। वो फिर आमिर के पास चली आई। पहले उसका तकिया ठीक किया, फिर कंबल उसे सीने तक उठाया। अच्छा आमिर, अब कल आऊँगी, तुम अपना ख्याल रखना। ओके, आमिर ने रजामंदी में अपना सर हिलाया। सरमद के लिए मजीद देखना नामुमकिन था। वो आमिर को खुदा हाफिज कहे बिना कमरे से बाहर निकल गया और आमिर के लबों पर एक मुतमईन सी मुस्कुराहट फैल गई। आज शादाब हाउस के मकीन बेहद खुश नजर आ रहे थे। मम्मी से तो अपनी खुशी छुपाई नहीं जा रही थी। नादिया भी गुनगुनाती सी फिर रही थी और सिकंदर के चेहरे पर भी मुस्कुराहट रकसा थी। मैं तो सोच भी नहीं सकती कि ऐसा हो जाएगा, नादिया मुस्कुराते लबों से कह रही थी। मगर मेरा दिल शुरू से ही ये कह रहा था कि ऐसा होकर रहेगा, सिकंदर ने नादिया के बाल बिगाड़ते हुए कहा। यह भी अच्छा ही हुआ कि हमने सुहानी की मंगनी में बहुत सारे मेहमान मदऊ नहीं किए, मम्मी अपने नेल फाइल करते हुए कह रही थी। अब कोई किसी की भी परवाह नहीं किया करता है, सिकंदर अखबार पर नज़र दौड़ाते हुए बोला। परवाह तो करनी पड़ती है। मैं तो नहीं करता, वो लाउबालीपन से बोला। लोग कुछ ना कहें मगर मजाक तो उड़ाते हैं। जब से आमिर से सिलसिला ख़त्म हुआ था तो जफ़र की माँ ने कैसे हंस हंस कर पूछा था, क्या हुआ था, क्यों हुआ था, कैसे हुआ था। अब तो छोटे लोग भी बड़ी बड़ी बातें करने लगते हैं। अब सरमद से मंगनी ख़त्म हो गई तो बहुत से लोगों को तो पता ही चल जाएगा कि हुआ क्या था। मम्मी इस रसान से सिकंदर को समझा रही थी। यह भी अच्छा हुआ कि जल्द मामला ख़त्म हो गया, वरना सुहानी ने तो कोई कसर नहीं छोड़ी थी हमें रुसवा करने की। सिकंदर को ताहाल बहन पर गुस्सा था। अरे छोड़िए ये बातें, आमिर और सुहानी एक दूसरे से मोहब्बत करते थे और मोहब्बत करने वाले बहुत देर तक एक दूसरे से अलग नहीं रह सकते। ये सरमद ख्वामखा बीच में आ गया था, अब खुद ही उसे अपना समूह लेकर जाना पड़ेगा। नादिया सरशार लहजे में कह रही थी। तुम्हारे पापा तो चाहते थे सुहानी पर सख्ती कीजिए, मगर मैंने मना कर दिया था। जवान औलाद को कोई भी बात सख्ती से नहीं समझाई जा सकती। और अब देखो, वो खुद ही दौड़ दौड़ कर आमिर के पास जा रही है। मम्मी ने खासे तारीफी लहजे में कहा। मामा, बात यह भी है कि सुहानी को खुद ही अंदाज़ा हो गया था कि सरमद और आमिर में क्या फ़र्क है। सिकंदर अब भी सुहानी की गलती पर माफ़ करने को तैयार नहीं था। आमिर की तरफ तो मेरा दिल खींचता है, बहुत प्यारा और केयरिंग लड़का है, मम्मी खुले दिल से तारीफ कर रही थी। मामा, ये बात भी है कि मेरा भाई खुशकिस्मत है कि सुहानी उसकी तरफ लौट आई है, वरना हम लोगों ने सुहानी को कितना समझाया था और वो टस से मस नहीं हो रही थी। और ये अल्लाह ने मेरे भाई पर करम ही तो किया है कि आज उसे आमिर के सिवा कोई अच्छा नहीं लग रहा।
نادیہ کپ میں چائے نکالتے ہوئے بولی۔ بھئی آج کوئی اچھی سی چیز بنواؤ، میرے تو سر سے بوجھ اتر گیا ہے، آج دل میں خوشی ہلکورے لے رہی ہے۔ میں خود بناتی ہوں شاہی ٹکڑے آپ کے لیے، نادیہ نے سکندر سے کہا تو ممی کے چہرے پر بھی مسکراہٹ پھیل گئی۔ میرا دماغ تو اب یہ کام نہیں کرتا، مگر سبین تم بھی اوندھے دماغ کی ہی ہو، اماں تعصب بھرے لہجے میں بیٹی سے کہہ رہی تھی۔ اماں میں نے ایسا کیا کہہ دیا جو آپ یوں ناراض ہو رہی ہیں؟ بجائے یہ کہ تم میرے پاس آتی الٹا مجھے اپنے گھر بلوا لیا۔ سب کی بیٹیاں اپنی ماؤں کے پاس آیا کرتی ہیں، تم سے 10-15 دن کے بعد بھی آیا نہیں جاتا۔ اللہ اکلوتی بیٹی کسی دشمن کو بھی نہ دے، بہت ستاتی ہے اپنی ماں کو۔ کوئی بیٹی ایسا نخرہ نہ دکھاتی ہوگی جو تم دکھاتی ہو۔ اگر میری بھی 2-4 بیٹیاں ہوتی تو میرے گھر میں بھی رونق لگی رہتی، کبھی کوئی آ جاتی تو کبھی کوئی، تب شاید سرمد بھی کسی سہانی کے ہتھے نہ چڑھ پاتا۔ اماں ہمیشہ کی طرح سبین کو خوب سنا رہی تھی۔ اماں پلیز ناراض نہ ہو، میں وعدہ کرتی ہوں خوب سارے دنوں کے لیے آپ کے پاس رہنے کے لیے آؤں گی۔ تم نے کہہ دیا اور آ گئی، خوب جانتی ہوں تمہیں اور تمہارے وعدوں کو میں۔ ہاں بچوں کے امتحان ہونے والے ہیں، دیکھنا تو پڑتا ہے انہیں۔ سبین اٹھ کر ماں کے گلے میں باہیں حمائل کرتے ہوئے بولی۔ ٹھیک ہے تم نے کہہ دیا اور میں نے یقین کر لیا، مگر میں اپنی پریشانی کس سے کہوں؟ ایسی کیا بات ہے اماں؟ سبین نے اماں کے ہاتھ اپنے ہاتھوں میں لے کر کہا۔ دبئی سے آنے کے بعد سرمد نے رٹ لگا رکھی ہے کہ میری شادی جلدی کر دو۔ اتنی جلد بازی کیوں ہے انہیں؟ ابھی سہانی نے گریجویشن تک تو کیا نہیں ہے، پہلے وہ تو کر لے، سبین نے نخوت بھرے لہجے میں کہا۔ یہ کام تو اس کے لیے بہت مشکل ہے، اگر پڑھنے کی شوقین ہوتی تو میڈیکل کی پڑھائی سے کیوں بھاگتی؟ سرمد کے آنے کے بعد سائمہ نے چکر لگایا کہ نہیں؟ اب سبین رازداری سے پوچھ رہی تھی۔ 2 دفعہ آ چکی ہے سائمہ، مگر سہانی کہاں جان چھوڑ رہی ہے اس کی جو وہ سائمہ کے بارے میں کچھ سوچے۔ میں نے سائمہ سے کہا تھا امی کے گھر جب بھی جاؤ تم چھٹی کے دن جانا اور خوب تیار ہو کر جانا، سرمد کو سیدھی سادھی لڑکیاں نہیں بھاتی ہیں۔ ایک مرتبہ میرے لیے سوپ بنا کر لائی تھی، اپنی کسی سہیلی کی سالگرہ میں جا رہی تھی، جامنی ساڑی پر جامہ وار کا بلاؤز بہت اچھا لگ رہا تھا اس پر۔ دوسری مرتبہ کہیں شادی میں جا رہی تھی، چلتے چلتے ملنے کے لیے آ گئی تھی اور فیروزے غرارے میں بے حد خوبصورت لگ رہی تھی۔ میں نے بھی سرمد کے سامنے جان بوجھ کر اس کی نظر اتاری تاکہ وہ بھی اس سے متاثر ہو۔ یہ سب دیکھ کر سرمد نے کچھ کہا آپ سے؟ سبین خوشی سے سرشار لہجے میں بولی۔ ہاں حیرت زدہ رہ گیا تھا، وہ بہت مزے سے بتا رہی تھی اور کہہ رہا تھا سائمہ یہ تم ہو، میں تو پہچان ہی نہیں پایا۔ پھر آپ نے کیا کہا؟ سبین دلچسپی لیتے ہوئے بولی۔ میں نے کہا جو لڑکیاں کبھی کبھار میک اپ کرتی ہیں وہ ایسی ہی لگا کرتی ہیں کہ شکل دیکھو تو دل خوش ہو جائے، اور جو صبح و شام لیپا پوتی کرتی ہیں ان کی اپنی کھال بھی جھلس جاتی ہے اور چہرے پر عجیب پکا پن سا آ جاتا ہے۔ پھر سرمد کیا بولے؟ سبین کی جرح جاری تھی۔ سائمہ کو ٹکر ٹکر دیکھ رہا تھا اور مسکرا رہا تھا اور وہ بیچاری شرمائے جا رہی تھی۔ اماں اس کا مطلب تو یہ ہوا کہ سہانی بہت جلد اسکرین سے آؤٹ ہو جائے گی؟ ہاں انشاءاللہ تعالی، اماں سرشار چہرے سے تائید میں سر ہلاتی ہوئی کہہ رہی تھی۔ میں تو شکرانے کے نفل پڑھوں گی کہ اس چالاک لڑکی سے میرے بھائی کو نجات ملی، اور میں بھی میرے اکلوتے بیٹے کو خواہ گھیر لیا کمبخت نے، اور اپنی انگلیوں پر نچا رہی ہے۔ پریشان نہ ہو اماں، ایسی لڑکیوں کا ایسا ہی انجام ہوتا ہے۔ ہاں ایسا ہوگا، اماں طمانیت بھرے لہجے میں کہہ رہی تھیں اور سبین کے چہرے پر خوشی کی کرنیں دمک رہی تھیں۔ یوں تو میچ دیکھنے کے سبھی رسیا تھے اور بار بار اسٹیڈیم میں جا کر بھی میچ دیکھا کرتے تھے، مگر آج ٹی وی لاؤنج میں بیٹھے سبھی بڑی دلچسپی سے میچ دیکھ رہے تھے۔ پاپا اس وقت پاکستان کو 2 بالز پر صرف 4 رنز کی ضرورت ہے، اگر بن گئے تو پاکستان جیت جائے گا۔ دیکھ لینا محمد یوسف بنا لے گا، جب سے وہ مسلمان ہوا ہے اللہ تعالیٰ نے کامرانیاں اس کی قسمت میں لکھ دی ہیں، پاپا نے کہا۔ واہ چھکا، یوسف نے کیا بلہ گھمایا ہے، لگتا ہے گیند آسمان تک پہنچ گئی ہے، سہانی نے سرشاری سے کہا۔ میں صبح سے ہی کہہ رہی تھی کہ پاکستان ضرور جیتے گا، شاداب بیگم فخر آمیز لہجے میں بولی۔ پاپا مٹھائی منگوائیے، پاکستان جیت گیا، سہانی خوش ہو کر تالیاں بجاتے ہوئے بولی۔ اسی وقت کمرے میں نادیہ کی امی داخل ہوئیں، ان کے ساتھ 2 ملازم تھے جو مٹھائی کے ٹوکرے لے کر اندر داخل ہوئے تھے۔ ملازمین نے وہ ٹوکرے لاؤنج میں رکھ کر باہر کی راہ لی۔ نادیہ ماں کو دیکھ کر آگے بڑھی۔ ارے بھابھی خیریت، یہ مٹھائی سے لدی پندی آ رہی ہیں آپ؟ پاپا نے سرشار سے لہجے میں کہا۔ آنٹی میں ابھی پاپا سے مٹھائی مانگ رہی تھی، سہانی نے ہنس کر کہا۔ جب ہی تو میں مٹھائی لے کر آئی ہوں تاکہ سب منہ میٹھا کر لیں۔ آنٹی کیا آپ کو پتا تھا پاکستان جیت جائے گا؟ سہانی انہیں دیکھ کر حیرت سے پوچھ رہی تھی۔ ہاں بیٹا، مجھے یہ پہلے سے ہی معلوم تھا کہ جیت ہماری ہی ہوگی۔ ان کا لہجہ زو مانی سا تھا۔ نادیہ بھابھی، ہماری آنٹی تو نجومی بھی ہیں۔ ہاں وہ تو ہے، نادیہ ہنس رہی تھی۔ شاداب آپا، یہ مٹھائی میرے عامر کی صحت کی خوشی میں ہے۔ اللہ تمہیں عامر کی خوشیاں دکھائے اور اسے ہمیشہ خیر خیریت سے رکھے، مما ان سے محبت بھرے لہجے میں کہہ رہی تھی۔
ہاں آپا، میرا یہ بیٹا بڑا منت مرادوں کا بچہ ہے، میری خوشی ہی اس کی خوشی ہے۔ اس کو بیمار دیکھ کر میری جان نکل گئی تھی۔ یہ اللہ کا احسان ہے کہ اب وہ نہ صرف صحت مند ہے بلکہ وہ خوشیوں کی طرف بھی لوٹ رہا ہے۔ اس کو اب طمانیت سے مسکراتا دیکھ کر میں کتنی سرشار ہو جاتی ہوں، آپ کو بتا نہیں سکتی۔ اس اثنا میں سہانی ٹوکرے میں سے ایک مٹھائی کی ڈلی نکال کر کھاتے ہوئے بولی، آنٹی آپ صرف مٹھائی کھلا کر ٹرکھا رہی ہیں، کوئی پارٹی وارٹی نہیں کریں گی آپ؟ کیوں نہیں، وہ بھی جلد ہوگی، وہ سرشار آنکھوں سے نادیہ کو دیکھتے ہوئے بولی۔ خوشی کا یہ ٹائم بہت جلد آنے والا ہے، نادیہ سہانی کے گلے میں باہیں ڈالتے ہوئے بولی۔ ٹائم؟ سہانی نے دہرایا۔ پھر بوکھلا کر سہانی نے اپنی کلائی کی گھڑی دیکھی اور پریشان ہو کر دونوں ہاتھوں سے اپنا سر تھام لیا۔ اللہ، مجھے یاد کیوں نہیں رہا، وہ زیر لب بڑبڑا رہی تھی۔ کیا ہوا؟ نادیہ نے اس سے پوچھا۔ میچ ہی چکر میں تو میں بالکل ہی بھول گئی۔ مائی فرینڈ از ویٹنگ فار می۔ موبائل پر منع کر دو اور کہہ دو کہ تم مصروف ہو، نادیہ نے چہکتے ہوئے لہجے میں کہا۔ سہانی نے چند لمحے سوچا اور آنٹی سے مخاطب ہوتے ہوئے بولی، پلیز آنٹی آپ جائیے گا نہیں، میں یوں گئی اور یوں آئی، وہ چٹکی بجاتے ہوئے بولی۔ جب تک میری بیٹی نہیں آئے گی اس وقت تک میں جا ہی نہیں سکتی، عامر کی امی نے متبسم لہجے میں کہا اور سہانی کلانچے بھرتی ہوئی ہوا ہو گئی۔ کال سینٹر کی آج چھٹی تھی، میں اپنے دوست کے ہاں سے واپس گھر جا رہا تھا کہ بائک نہ جانے کیسے شاداب ہاؤس کی سمت موڑ لی۔ میں جب بھی ڈیفینس سے اپنے گھر کی جانب آتا تھا تو شاداب خالہ کے گھر کی سڑک دیکھ کر میرا دل ان کے ہاں جانے کو مچل جاتا تھا۔ کبھی تو میں دماغ کی سنتے ہوئے تیزی سے وہ راستہ پار کر جاتا تھا اور کبھی میں ان کے ہاں چلا جاتا تھا۔ خالہ خالو کو ہمارے گھر آئے عرصہ ہو چکا تھا مگر میں ان کے ہاں پہنچ گیا۔ عزیز خالو اپنے کسی دوست کے ہاں گئے ہوئے تھے، سکندر بھائی اور نادیہ بھابھی کہیں گھومنے گئے ہوئے تھے۔ شاداب خالہ نیند کی گولی لے کر سو رہی تھی۔ ہاں سہانی سفید اور بلیک کنٹراسٹ میں بڑی پیاری لگ رہی تھی۔ خوبصورت لان میں پھولوں کے درمیان کھڑی وہ بھی کوئی پھول لگ رہی تھی۔ اس کے ہاتھ میں بوکے دیکھ کر پوچھا، کیا کہیں جا رہی ہو؟ ہاں، وہ مسکرا کر بولی۔ اچھا تو پھر میں چلتا ہوں۔ اب کیا آنا تو مہنور کو بھی لے کر آنا، وہ میرے ساتھ گیٹ کی جانب چلتے ہوئے بولی۔ مہنور پھپھو کے ساتھ کام میں بزی رہتی ہے، اس کا خیال تم رکھا کرو نا، وہ تمہاری کزن ہے اور تم سے محبت بھی کرتی ہے، سہانی نے مجھے سمجھاتے ہوئے کہا۔ یہ تم سے کس نے کہہ دیا کہ مہنور مجھ سے محبت کرتی ہے؟ میں تمسخر سے ہنستے ہوئے بولا۔ ظفر تم اتنے بے وقوف تو نہیں ہو جتنے کہ نظر آ رہے ہو۔ کیا مطلب ہے تمہارا؟ اب میں حیرت سے اسے دیکھ رہا تھا۔ کیا تم نے کبھی مہنور کی آنکھوں کو نہیں دیکھا؟ اس میں تمہارے لیے محبت کا ایک سمندر ٹھاٹھے مار رہا ہے۔ مجھے تو کبھی دریا نظر نہیں آیا، سمندر تو دور کی بات ہے۔ اگر واقعی ایسے عقل کے اندھے ہو تو چلو بھر پانی میں ڈوب مرو، وہ جل کر بولی۔ سہانی میرے خیال سے اب محبت ایسی اندھی بہری اور گونگی نہیں ہوا کرتی ہے جو اپنا احساس تک نہ دلا سکے۔ تم سے محبت کرنے والی کو تو پہلے چڑیل کا روپ دھارنا چاہیے جو پہلے تمہیں مارے پیٹے کوٹے پھر چیخ چلا کر تمہیں بتائے کہ بے وقوف انسان میں تم سے محبت کرتی ہوں، سہانی تمسخر بھرے لہجے میں مجھ سے کہہ رہی تھی، اور میں یہ سوچ رہا تھا کہ کاش ایسا سب کچھ تم نے مجھ سے صرف ایک بار ہی کہا ہوتا۔ ٹھیک کہہ رہی ہوں نا، وہ اپنی گاڑی کی پچھلی نشست پر بوکے رکھتے ہوئے بولی۔ تم نے کبھی کوئی بات غلط کہی ہے کیا؟ میں مسکرایا۔ ظفر تم مہنور کی آنکھوں میں ضرور دیکھنا، تمہیں میری بات کا یقین آ جائے گا۔ مجھے تمہاری ہر بات کا یقین رہا ہے سہانی، میں نے کچھ ایسے لہجے میں کہا کہ سہانی نے چونک کر مجھے دیکھا۔ اس کی آنکھوں میں حیرت ہی حیرت تھی۔ شاید میری آنکھوں میں محبت کا سمندر اس نے دیکھ لیا تھا، جبھی تو وہ پریشان سی مجھے دیکھ رہی تھی۔ کتنی ساری باتیں تھیں جو ختم ہونے میں ہی نہیں آ رہی تھی۔ انہوں نے اپنے پہلے 2 بچوں کے نام تک سوچ ڈالے تھے۔ سرمد اور سہانی پارک کے گوشے میں بیٹھے باتیں کر رہے تھے۔ شام کے سائے جب رات کی تاریکی میں مدغم ہونے لگے تو سہانی نے چونک کر اٹھتے ہوئے کہا، سرمد اس وقت تم میرے ساتھ مال چل سکتے ہو؟ ہاں ہاں کیوں نہیں، مگر لینا کیا ہے؟ ایک زبردست سا تحفہ، ایسا تحفہ جو لینے والے کو نہال سا کر دے۔ کس کے لیے لینا ہے؟ وہ مسکراہٹ لبوں پر سجائے دل میں یہ بھی سوچ رہا تھا کہ شاید اسے پتہ چل گیا ہے کہ اس ماہ میری سالگرہ ہے۔ ظاہر ہے عامر کے لیے، سہانی نے ہنس کر کہا اور سرمد کے کس کے لگا۔ اس کے اس جملے نے سارا رومانس ہوا کر دیا۔ عامر عامر عامر، میرے تو کان پک گئے ہیں یہ نام سن سن کر۔ وہ ہسپتال سے گھر آ چکا ہے، گھر میں بھی خوب ہٹا کٹا سا ہے، اب اسے تحفہ دینے کی کیا مصیبت آن پڑی ہے؟ سرمد برہمی سے سہانی کے دونوں شانے تھام کر کہہ رہا تھا۔ آج اس کی برداشت واقعی ختم ہو چکی تھی۔ وہ میرا دوست ہے، میری پیاری سی بھابھی کا بھائی ہے، اگر میں اسے کوئی گفٹ دے دوں گی تو کوئی قیامت تو نہیں آ جائے گی، سہانی جھنجھلا کر بولی۔ وہ تو تمہارا سابقہ منگیتر ہے اور بس، جب منگنی ختم ہو گئی تو دوستی بھی ختم ہو جاتی ہے۔ اب تم کیوں اس سے مل رہی ہو؟ اور رہی بات بھابھی کے بھائی کی، تو یہ رشتہ ایسا قریبی اور اہمیت والا نہیں ہے کہ وہ ہر وقت تمہارے حواسوں پر سوار رہے۔ تم جانتے ہو کہ وہ مرتے مرتے بچا ہے، اللہ نے اسے دوسری زندگی دی ہے، پھر ایسی باتیں کر رہے ہو جس سے مجھے تکلیف پہنچ رہی ہے، سہانی نے روندے ہوئے لہجے میں کہا۔
सुहानी, तुम्हारे पास शायद हो, मगर मेरे पास इतना फालतू वक्त नहीं है कि बेकार के लोगों पर खर्च करूं, सरमद ने तमस्कर से कहा। सुहानी ने उसे गुस्से से देखा और हाथ में थामी हुई गुलाब की कली जो उसने सरमद ने दी थी वो दूर फेंकते हुए कहा, तुम क्या समझते हो, अगर मेरे साथ मॉल नहीं जाओगे तो मैं आमिर के लिए कोई गिफ्ट नहीं खरीद सकूंगी? तुम्हारे पास टाइम नहीं है तो ना सही, मगर मेरे पास उसके लिए वाकई बहुत टाइम है। मॉल अकेले जाना मेरे लिए कोई नई बात नहीं होगी। पास रखी हुई अपनी गाड़ी की चाबी उठाकर अपनी शहादत की उंगली में लहराते हुए वो बोली, मैं खुद खरीद लूंगी उसके लिए, और गुस्से में तेजी से पार्किंग एरिया की जानिब बढ़ गई। सरमद भी उसे गुस्से से ज्यादा देखता रहा और एक बार भी उसे रुकने के लिए नहीं कहा। कुछ लम्हे तवक्कुफ के बाद वो भी पैर पटककर दूसरी सिमत मुड़ गया। इस वक्त मेरा बस नहीं चल रहा था कि उठते हुए घर पहुंच जाऊं। बाइक की रफ्तार जितनी तेज हो सकती थी वो थी, पर सिग्नल तोड़ता हुआ हवा में गुजर रहा था। इस वक्त मेरी नस नस में जैसे बिजली सी भरी हुई थी। दिल चाह रहा था कि फौरन महानूर की आंखों में उस प्यार के दरिया को देख लूं जो सिर्फ मेरे लिए था। महानूर की मोहब्बत इतनी छुपी क्यों थी जो मुझे नजर ही नहीं आ सकी थी? मैं मुसलसल सोचे चला जा रहा था। अम्मी के पुप्पो के साथ कभी अच्छे ताल्लुकात नहीं रहे थे, इसलिए वो महानूर से भी नारवा सलूक बरता करती थी, जो मुझे कभी पसंद नहीं था। मेरे दिल में महानूर के लिए हमेशा हमदर्दी के जज्बात हुआ करते थे। मैं उसे अपनी अकेली दोस्त भी समझा करता था, जिससे मैं अपनी कोई भी बात शेयर कर सकता था। मगर सुहानी ने मुझे ये कहा था कि महानूर मुझसे मोहब्बत करती है। इस खबर ने मुझे हिला कर रख दिया था। घर के करीब पुराने दोस्त ने आवाज देकर रोका। बहालत मजबूरी में रुका। जफर यार, कहाँ होते हो, नजर ही नहीं आते, वो पूछ रहा था। यूनिवर्सिटी के बाद एक कॉल सेंटर में जॉब कर ली है मैंने, उसे बहालत मजबूरी बताया। आज क्या तुम्हारी छुट्टी है, उसने पूछा। हाँ, मैंने रजामंदी में सर हिलाया। बहुत दिन हो गए, चलो कैफे में चलकर चाय वाय पीते हैं, उसने बाइक के पीछे बैठते हुए कहा। जावेद, इस वक्त मैं जरा जल्दी में हूँ, संडे को मैं तुम्हारे पास आता हूँ। तुम घर ही जा रहे हो ना, उसने हैरत से पूछा कि 20 गज के फासले पर मैं अपने घर के करीब तरीन खड़ा था। हाँ यार, इस वक्त पुप्पो की तबीयत ठीक नहीं है, उनको लेकर डॉक्टर के पास जाना है। इससे अच्छा बहाना कोई हो ही नहीं सकता था। दोस्त भी सीरियस टाइप था, जो इस बहाने के अलावा किसी बात पर यकीन नहीं कर सकता था। ठीक है, संडे को मिलते हैं, वो खुदा हाफिज कहकर आगे बढ़ गया और मैं धड़कते दिल के साथ घर की जानिब बढ़ा। इस वक्त मेरा दिल चाह रहा था कि मैं दरवाजे पर बैल दूं तो गेट महानूर आकर खोले, वो मुझे देखे तो मैं उसकी आंखों को देखूं जिससे मैं आज तक नावाकिफ रहा हूं। गेट भिड़ा हुआ था। जैसे मैं गेट खोलकर खुद ही अंदर आ गया, मेरी दुआ का एक हिस्सा तो शायद पूरा हो गया था। महानूर नीचे ही थी। ये मैंने गेट के अंदर दाखिल होने से पहले ही देख लिया था। वो बाजी की किसी बात का जवाब दे रही थी। मैं घर में दाखिल हुआ तो महानूर मेरे सामने थी, मगर उसने आंखों पर चश्मा लगाया हुआ था। तुम्हारी नज़र कब से वीक हो गई, मैंने पूछा। पंखा साफ कर रही थी तो ऐसे ही लगा लिया कि मिट्टी आंखों में जाने ना पाए, मगर ऐसे ही किसी दूसरे का चश्मा नहीं लगाते हैं, आई साइड पर बुरा असर पड़ता है। इस वक्त मेरा बस नहीं चल रहा था उसकी आंखों पर से चश्मा उतार कर उस समंदर को देखूं जिसमें मेरे लिए प्यार ही प्यार हो। शायद ये इंसानी जबलत है कि हम ये चाहते हैं कि हमसे मोहब्बत की जाए, हमारी सताइश की जाए और हमें अहमियत दी जाए। तुम्हारी नानी बीमार हैं, तुम्हारी अम्मा परेशान है और तुम यहाँ नीचे टहल रही हो। अम्मा अपने कमरे से बाहर आई तो महानूर को देखकर उनकी त्यावरी चढ़ गई। वो नहीं चाहती थी कि महानूर कभी नीचे कदम भी रखे। वो माने जान में नीचे लाउंज के पंखे साफ करने आई थी। अरे गंदे रहने दिया करो, ख्वामखा क्यों ख्याल रखती हो? अम्मी का लहजा तंज और तमस्कर से मुज़य्यन था। अम्मी, आप कैसी बातें कर रही हैं? इसे तो मैंने कहा था कि अपने ऊपर के हिस्से की सफाई का ख्याल रखती हो तो नीचे की भी रख लिया करो। मैं उसके सामने सपर बनकर खड़ा हो गया था। वो क्यों रखे नीचे का ख्याल, ये तुम्हारा घर है, तुम रखा करो। अम्मी बकती जगती फिर अपने कमरे में चली गई थी और महानूर का जरा सा मुंह निकल आया था। महानूर, तुम तो अम्मी की आदत जानती ही हो, फिर भी बुरा मान जाती हो। बेहिस नहीं होना, इसलिए दुखी हो जाती हूँ, वो नीची नजरें किए हुए बोली। मेरे होते हुए भी तुम दुखी हो जाती हो? मैंने बड़ी मुश्किलों से यह फिक्रा अदा किया और उसने तड़प कर मुझे देखा। बाजी का चश्मा जो उसने अपनी आंखों पर चढ़ाया हुआ था वो बालों से निकलकर नीचे गिरा। वो हैरत और अचंभे से मुझे देख रही थी। महानूर, अम्मी जान गई हैं कि तुम मेरे लिए क्या हो, मगर मुझे लगता है कि तुम्हें ताहाल इस सिलसिले में लाइल्मी है। सफर में ऐसी कोई बात जानना भी नहीं चाहती तो जो बाद में मुझे दुख दे, उसने अपने ऊपर काबू पाते हुए कहा और आंखों में छुपे तमाम जुगनू उस लांबी पलकों की ओट तले कहीं छुप गए। मुझ पर एतबार नहीं है क्या? मैं रिवायती आशिकों की तरह बोला। मुझे अपने ऊपर एतबार नहीं है तो आप पर क्या करूं? अरे वाह, ये मैं आज पहली दफा सुन रहा हूं कि किसी लड़की को अपने ऊपर ही एतबार नहीं है। हालात के सताए हुए लोग ऐसे ही हुआ करते हैं। उसने गहरी नजरों से मुझे देखा और धप धप करती सीढ़ियां चढ़ गई। मैं नीचे खड़ा रहा, मगर उसने एक बार भी पीछे मुड़कर नहीं देखा।
ظفر आओ کھانا کھا لو, اب وہ نیچے نہیں اترے گی. باجی نے ہنس کر میرے شانے پر ہاتھ رکھا تو مجھے معلوم ہوا کہ میں کافی دیر سے زینے کے نیچے کھڑا مسلسل اوپر کی جانب دیکھ رہا تھا, جہاں ماں نور کسی کمرے میں جا کر غائب ہو گئی تھی. ٹی وی پر عمر شریف کا کوئی سٹیج ڈرامہ چل رہا تھا اور عامر اس کے ہر فقرے پر دل کھول کر ہنس رہا تھا. امی دیکھیے کتنا اچھا پلے ہے, دیکھ کر دل خوش ہو رہا ہے. پہلے یہ جوس پی لو, ماں نے گلاس پکڑاتے ہوئے کہا. آپ کیا کر رہی ہیں باورچی خانے میں؟ یہاں میرے پاس بیٹھ کر دیکھیے تو یہ پلے کی مزاح کس قدر ہے اس میں کہ بندہ فریش ہو جائے. سہانی آتی ہوگی, آج میں اس کی پسندیدہ ڈش بنا رہی ہوں. السلام علیکم آنٹی, آپ نے میرا نام لیا اور میں آ گئی. سہانی بڑا سا بوکے لے کر اندر داخل ہوتے ہوئے بولی. تم دونوں ڈرامہ دیکھو, میں تھوڑا سا کام نمٹا لوں. سہانی کی موجودگی میں ڈرامہ تو نہیں چل سکتا. عامر ماں کے جاتے ہی ریموٹ سے ٹی وی بند کرتے ہوئے متبسم لہجے میں بولا. آج تم مجھے بالکل پہلے والے عامر لگ رہے ہو. پہلے والا؟ عامر نے اسے محبت سے دیکھا. ہاں, پہلے کی طرح بالکل فٹ. آج شکل پر بیماری کے کوئی اثرات نہیں ہے. عامر پاس رکھا ہوا بوکے بے اختیار چوم کر پاس رکھتے ہوئے پیکٹ کو دیکھ کر بولا. یہ کیا لے آئی ہو؟ خود ہی کھول کر دیکھ لو. ریپر ہٹا کر کیس کھولا تو بڑی خوبصورت گھڑی تھی. تھینکس, بہت خوبصورت ہے. اس نے مسکرا کر اسے دیکھا. پھر اسے پہن لو. تم لائی ہو, خود ہی پہنا دو. لہجے میں شوخی رچی ہوئی تھی. عامر, یہ تمہارا تحفہ صحت یابی کے سلسلے کا ہے. وہ اس کے ہاتھ میں گھڑی پہناتے ہوئے بولی. اچھا, میں تو اسے کچھ اور ہی سمجھا تھا. کیا سمجھے تھے؟ یہی کہ آج تم اپنی ہتھ کڑی میرے ہاتھوں میں باندھ رہی ہو. وہ گھڑی کو اپنی آنکھوں سے مس کرتے ہوئے بولا. عامر کے بچے, یہ 5,650 روپے کی گھڑی تمہیں ہتھ کڑی نظر آ رہی ہے؟ اتنی قیمتی گھڑی کو کوئی ہتھ کڑی کہہ سکتا ہے؟ اب مجھے لگ رہی ہے تو کیا کروں, مجھے تو واقعی ایسا لگ رہا ہے کہ تم نے مجھے باندھ لیا ہے. ٹھیک ہے, اسی طرح بندھے ہوئے بیٹھے رہو. میں جا رہی ہوں آنٹی کے پاس, وہ میرے لیے آج ملائی بریانی بنا رہی ہیں. اور عامر آنکھوں میں سپنے سے جائے اسے جاتا ہوا دیکھتا رہا اور اس کے لب بے اختیار گنگنا رہے تھے. بس وہ شخص اچھا لگا, اسے صاف کہہ ڈالا. دل کی بات تھی, ہم سے منافقت نہ ہوئی. سرمد کی اماں کی ٹانگ میں فریکچر ہو گیا تھا. حالانکہ صرف ذرا سا پیر مڑا تھا اور وہ گرتے گرتے خاصی سنبھل بھی گئی تھی, مگر اس کے باوجود ٹانگ کی ہڈی پر کئی جگہ بال آ گیا تھا. سبین مستقل ماں کے پاس تھی. خاندان والوں کا بھی آنا جانا لگا ہوا تھا. سرمد بھی اپنے آفس سے آنے کے بعد اپنا سارا وقت ماں کے پاس لگا رہا. سائمہ بھی خالہ کی مزاج پرسی کرنے کے لیے روزانہ ہی آ رہی تھی. سبین ماں کو کینو چھیل کر اس کی پھانکیں کھلا رہی تھی. تب سہانی تیزی سے کمرے میں داخل ہوئی اور اماں کے بیڈ کے پاس بیٹھتے ہوئے بولی. اماں, آپ کیسی ہیں؟ پیر کی تکلیف میں کمی آئی یا نہیں؟ مجھے تو کسی نے بتایا نہیں کہ آپ کی ٹانگ میں فریکچر ہو گیا ہے. کل شام آفس فون کیا تو سرمد کی سیکریٹری نے بتایا کہ ان دنوں سرمد گھر جلدی جا رہے ہیں. بیٹا, آج 1 ہفتہ ہو گیا. حیرت ہے تمہیں پتہ ہی نہیں چلا. ہمارا تو پورا خاندان آ کر مجھے دیکھ بھی گیا, وہ مسکراتے ہوئے بولی. سائمہ نے اشارے میں سبین سے پوچھا, یہ صاحبہ کون ہے؟ تب سبین بلند آواز میں بولی. سائمہ, یہ سہانی صاحبہ ہیں جن سے سرمد کی منگنی ہوئی ہے. سائمہ نے تمسخر بھرے انداز میں اس کا حلیہ دیکھا. بلو جینز پر وہ ڈارک بلو ٹاپ پہنے ہوئے تھی. دوپٹہ نام کی کوئی چیز اس کے گلے میں نہ تھی. سائمہ نے کھنگار کر پہلے سبین کو دیکھا اور پھر سہانی سے بولی. اچھا, آپ ہیں سہانی. مجھے تو آپ سے ملنے کا بہت شوق تھا, مگر افسوس آپ کی اچانک ہو جانے والی منگنی میں شریک نہیں ہو سکی. ان دنوں میں اپنی باجی کے پاس دبئی میں تھی. میں سرمد کی کزن ہوں اور میرا نام سائمہ ہے. مگر مجھے آپ سے ملنے کا شوق اس وجہ سے نہیں تھا کہ اس سے قبل نہ میں نے آپ کا نام سنا تھا اور نہ سرمد نے کبھی آپ کا ذکر کیا تھا. سہانی نے کو سادہ لوہی سے کہا تھا, مگر سائمہ کی تیوریاں چڑھ گئیں اور سبین آپا بھی مسکرانے کی بجائے یکدم خاموش سی ہو گئیں. سہانی کو ایسا لگا جیسے اس کا یہ کہنا ان سب کو ناگوار گزرا ہو. آپ کالج میں پڑھتی ہیں؟ سائمہ نے ایک بار پھر اس سے کلام کیا. جی, اس سے مختصر جواب نہیں ہو سکتا تھا. آپ بی اے کر رہی ہیں نا؟ جی. اس سے قبل کہ سائمہ اس پر مزید جاری رکھتی, سہانی نے سرمد کو خاموش اور لاتعلق سا بیٹھا دیکھ کر اس سے کہا. پلیز سرمد, کیا تم میری ایک بات اندر چل کر سن سکتے ہو؟ کیا بات ہے, یہیں کہہ دو نا, وہ خاصے درست لہجے میں بولا. وہ ماں بہن اور سائمہ کی موجودگی میں اس کی یہ بات سن کر ہی بھڑک گیا تھا. پلیز پلیز سرمد, میری ایک بات تو سن لو, وہ اس کے بازو پر اپنا ہاتھ رکھتے ہوئے لجاجت سے بولی. سرمد نہ چاہتے ہوئے بھی اس کو لے کر دوسرے کمرے میں آ گیا. یہ کیا تماشا کر رہی ہو تم؟ وہ خفگی بھرے لہجے میں بولا. تب اس نے اپنے دونوں ہاتھ سرمد کے گلے میں ڈال کر جو رونا شروع کیا تو اسے چپ کرانا مشکل ہو گیا. یہ رونا کس خوشی میں ہے؟ وہ قصدن دھیمے لہجے میں بولا. سہانی اس کے سینے سے سر لگا کر رندھے ہوئے لہجے میں بولی. آج پورے 13 دن ہو گئے تم نے مجھے فون تک نہیں کیا, اور جب میں نے فون کیا تو میرا نمبر دیکھ کر کاٹ دیا. سرمد, مجھ سے ناراض کیوں ہو جاتے ہو جبکہ پتہ بھی ہے کہ میں تمہاری ناراضگی برداشت نہیں کر پاتی؟ پھر بھی غلطی تو تمہاری بھی تھی سہانی. عامر کو مجھ پر فوقیت دے رہی تھی تم,
उस रोज क्या तुम्हारी बातें सुनकर मुझे खुशी का इजहार करना चाहिए था? सरमत, तुम तो मेरी जान हो और जान से ज्यादा अजीज कोई दूसरा हो सकता है भला? होना तो नहीं चाहिए मगर फिर भी। उसका लहजा हनूज ऐंठा हुआ था। प्लीज सरमत, मुझे माफ कर दो मगर मुझसे नाराजगी खत्म कर दो, वो अपने दोनों हाथ जोड़कर बोली। सरमत ने एक नजर आंसू बहाती उसकी नीली आंखों को देखा। गुलाबी लब मारे दुख के लर्जा से थे। तब उसने चीनी गुड़िया को भींचकर अपने गले से लगा लिया और सुहानी रोते हुए भी मुस्कुरा दी। ये कोई नई बात तो नहीं है। सरमत की अम्मा के साथ तो कुछ ना कुछ लगा ही रहता है। कभी आंख का मोतिया पक जाता है, कभी टखने में दर्द, कभी कमर में चुक और अब टांग में फ्रैक्चर करवा बैठी। नहीं भाई, मेरे पास इतनी फुर्सत नहीं है कि बड़ी बी के पास जाकर हाजिरियां लगवाऊं। डाइनिंग टेबल पर मम्मी चाय पीने के दौरान सुहानी से उलझ रही थी। सिकंदर भाई के ससुराल में तो किसी की आंख भी दुखने आ जाए तो आप दौड़ कर जाती हैं। इसलिए जाते हैं कि वो लोग भी इसी तरह आते हैं और सरमत की अम्मा से तो अभी कच्चा नाता है। जफर की दादी को देखने आप 10 बार गई होंगी, जबकि वो लोग तो हमारे घर नहीं आते सिवाय तकरीबात में आने के। उनसे हमारी रिश्तेदारी है और सबसे बड़ी बात कि वो काम आने वाले लोग हैं। मत भूलो कि ये घर भी जफर के बाप ने ही खाली कराया था, वरना पाकिस्तान में 80% किराएदार मकानों पर कब्जा करने वालों में से होते हैं। सरमत मुझसे शिकायत कर रहे थे, तुम्हारी मम्मी हमारी अम्मा को देखने तक नहीं आई। कहा ना फुर्सत नहीं मुझे। 2 वीक हो गए, पार्लर तक नहीं जा सकी हूँ। बगैर फेशियल किए स्किन इस कदर रफ हो जाती है कि तौबा। वह लहजे में बेअतनाई लिए बोल रही थी। टेलीफोन की घंटी मुसलसल बज रही थी। शादाब बेगम आंखों पर खीरे के कतले रखे लेटे हुए थी। नादिया लाउंज में आई तो CLI पर नंबर देकर अपनी सास से कहा, मम्मी सरमत के घर से फ़ोन आ रहे हैं, क्या रिसीव करूं या नहीं? 11 बज रहे हैं। सरमत तो इस वक्त अपने ऑफिस में होगा, या उनकी अम्मा का फ़ोन होगा। वो वाल क्लॉक पर एक नज़र डालकर बोली, क्या मैं उनसे ये कह दूं कि आप घर पर नहीं हैं? फ़ोन की घंटी मुसलसल बज रही थी। शादाब बेगम ने चंद लम्हे कुछ सोचा और बहू से कहा, तुम मेरी बात करा दो। नादिया ने फ़ोन रिसीव करके रिसीवर अपनी सास की तरफ बढ़ाया। अस्सलाम वालेकुम, कैसी तबीयत है आपकी? रोज़ आपकी तरफ आने का सोचती थी मगर कामों के बखेड़े इस कदर हैं कि आ ही नहीं सकी, मम्मी ने शातिरपने से जताया। कोई बात नहीं, प्यार तो मेरा अब ठीक हो गया है, मगर आज आपको इस वजह से फ़ोन किया है कि अब मैं सरमत की शादी बहुत जल्द करना चाहती हूँ। इसी सिलसिले में हम लोग आज तारीख लेने के लिए आ रहे हैं। आप ज़रूर आइए, मगर तारीख की बात कुछ जल्दी नहीं है। सुहानी की एजुकेशन अभी कहाँ ख़त्म हुई है। तालीम तो बाद में भी चलती रहेगी, मगर मैं आए दिन की बीमार, कभी कुछ कभी कुछ। मेरा बस चले तो आज ही अपने बेटे को दुल्हा बनाकर ले आऊं, और अब तो सरमत भी यही चाहता है। आपने आना है तो ज़रूर आइए, मगर मुझे नहीं लगता कि मैं इतनी जल्दी आपको कोई हतमी तारीख दे पाऊंगी, मम्मी ने टालने वाले अंदाज में कहा, और खुदा हाफिज कहे बगैर रिसीवर क्रेडल पर रख दिया। क्या कह रही थी सरमत की अम्मा? नादिया ने बेताबी से पूछा। शादी की तारीख मांग रही थी, और वो भी बहुत जल्दी, मम्मी ने बुरा सा मुंह बनाकर कहा। पागल हो गई हैं क्या वो? नादिया को गुस्सा ही तो आ गया। सुहानी तो अब किसी सूरत में सरमत से शादी नहीं करेगी। नादिया के लहजे में फखर का समंदर ठाठे मार रहा था। मम्मी, आपको कह देना चाहिए था कि हमारा पीछा छोड़ दें। सुहानी ने मना कर दिया है कि कोई अब इस घर में सरमत का नाम भी ना ले। नादिया की बातें सुनकर शादाब बेगम बेख्तियार हंस पड़ी। सुहानी जो बाहर से आई दरवाजे पर इस्तादा थी, गुस्से से बिफर कर बोली, नादिया भाभी, मैंने तो आपसे कुछ नहीं कहा, तो फिर आप ये बकवास क्यों कर रही हैं? तो फिर वो सब क्या था? तुम और आमिर का इस कदर ख्याल रखना, उसके लिए रोज़ फूल लेकर जाना, आमिर को अपने हाथ से खाना खिलाना, सारा सारा दिन उसके साथ गुजारना। नादिया रोहासी सी होकर घबराहट में कहती चली गई। सुहानी अपने दोनों हाथ सीने पर बांधे नादिया की बातें सुनती रही, और जब वो चुप हुई तो वो बोली, एक बीमार शख्स की अयादत करने का मतलब ये नहीं कि मैं सरमत को छोड़कर उनके इश्क में मुब्तला हो गई थी। नादिया की आंखों में आंसू आ गए और चेहरा हक दक्सा हो गया। क्या तुम सच कह रही हो सुहानी? वो बीमार से लहजे में पूछ रही थी। मैं नहीं जानती कि एक मामूली सी बात के लिए आप मुझसे हल्फिया गवाही भी चाहती होंगी। तुम्हें मालूम है कि आमिर तुमसे कितनी मोहब्बत करता है। भाभी, इस शहर में बहुत सारे लोग होंगे जो मुझे पसंद भी करते होंगे और शायद मोहब्बत भी करते होंगे। फिर मुझे क्या करना चाहिए? शादी तो मैं किसी एक से ही करूँगी, और उससे करूँगी जिससे मैं मोहब्बत करती हूँ और जिसे मैं दिलो जान की गहराइयों से चाहती हूँ, और ऐसी ज़ात सिर्फ सरमत की ही है। नादिया से उसकी पूरी बात सुनी तक ना गई और वो भागती हुई कमरे से निकल गई, जबकि शादाब बेगम खीरे के कतले अपनी आंखों के पपोटों पर रखकर दोबारा आराम कुर्सी पर लेट गईं।